جی، بسم اللہ۔ گلف اردو کونسل کی جانب سے آج کے اس پروگرام ویبینار جشن باقی احمد پوری کی ابتدا محترم دوست منصور قاسمی کے کلام پاک کی تلاوت کے ساتھ شروع کی جائے گی۔ اس لیے میں گزارش کر رہا ہوں محترم منصور قاسمی سے کہ آج کے اس پروگرام کی ابتدا اپنے خوبصورت کلام سے اپنے خوبصورت قرات سے آج کے اس پروگرام کی ابتدا کریں۔ محترم منصور قاسمی، کلام پاک کی تلاوت کے لیے زحمت دی جا رہی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اقرأ باسم ربک الذی خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى، أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت إن كذب وتولى، صدق الله العظيم۔ سبحان اللہ۔ صدق اللہ العظیم۔ ریاض سے میرے دوست محترم منصور قاسمی آج کے اس پروگرام کی ابتدا میں کلام پاک کی قرات کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے۔ صد شکر کہ ہم سب کی کئی محنتوں کے نتیجے میں کئی روز بلکہ کئی ہفتے سے جو ہم سب یہ چاہ رہے تھے کہ ایک ویبینار منعقد کیا جائے اور اس کی تیاریاں جو روز شور سے چل رہی تھی، آج اس وقت ہم سب اسی پروگرام میں شامل ہیں۔ عموماً اور خصوصی طور پہ گلف اردو کونسل جس نے آج کے اس پروگرام کو مرتب کیا ہے، منعقد کیا ہے، خلیجی ممالک میں بسنے والے ادیبوں کی ایک انجمن ہے۔ خلیجی ممالک سے میری مراد گلف کوآپریٹو کونسل کے وہ 6 ملک، سعودی عرب اور اس کے برادر ساتھ کے جو ملک یو اے ای، قطر، کویت، بحرین، سلطنت آف عمان، ان ملکوں کو ملا کے جو ادیب بھارت اور پاکستان سے یہاں پہ آئے ہیں، اپنے روزگار کے سلسلے میں جو یہاں پہ اقامہ پذیر ہیں، ان سب کو رابطے میں ایک دوسرے کے ساتھ رکھنے کے لیے گلف اردو کونسل کا قیام 2015 میں کیا گیا تھا۔ 2015 کے بعد کونسل لگاتار اپنے کوششوں سے خلیجی ممالک کے علاقے میں ادبی گہمہ گہمی کو رکھنے کی ایک کوشش کرتی ہے،
ताहम जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारी तमाम अंजुमन के पास न तो कोई स्पेशल फंड होता है, और न तो हम लोगों के पास इसमें वसाइल हैं, और न तो कानूनी तौर पे हम लोगों की वो यहाँ पे अहमियत हासिल है कि हम यहाँ पे वो सब कुछ कर सकें जो हम चाहते हैं। बहरहाल इस नतीजे में जो मुमकिन है वो हम कर लेते हैं। और ये मुमकिन होता है कि कभी कभार हम कहीं पे एक मुशायरा रख लें, कहीं कोई एक सेमिनार रख लें, कभी ऑनलाइन प्रोग्राम कर लेते हैं। इससे पहले गल्फ उर्दू काउंसिल के जेर एहतमाम छोटी नशिस्तें तो कई बार कई शहरों में होती रही हैं, लेकिन साथ ही कुवैत में हम लोगों ने 2 बार ऑन स्टेज प्रोग्राम किया, जिसमें कुवैत के अलावा दूसरे खलीजी ममालिक के दोस्त भी इसमें शामिल हो सके। इसका पहला प्रोग्राम हमारे दोस्त मोहतरम महताब कद्र साहब की क़यादत में जिद्दा में एक बड़ा प्रोग्राम मुनक्किद किया गया था, जिसमें खलीजी ममालिक के दोस्तों के साथ साथ इंडिया और पाकिस्तान से भी अ, 2 अदीब को शामिल किया गया था, ताकि इस बात को बताया जा सके कि गल्फ उर्दू काउंसिल अपनी कोशिशों में लगातार आगे की तरफ बढ़ रहा है। गल्फ उर्दू काउंसिल के जेर एहतमाम आज का ये प्रोग्राम वेबिनार की शक्ल में पहली बार हो रहा है। इससे पहले जो प्रोग्राम हम सब मुनक्किद करते रहे हैं, जब भी वेबिनार नहीं बल्कि सेमिनार करते रहे हैं, और वो ऑन स्टेज होता था या मुशायरे जो है ऑनलाइन करते रहे हैं। आज ये वेबिनार का प्रोग्राम जो है, पहली बार ये कोशिश है कि गल्फ उर्दू काउंसिल के बैनर पे वेबिनार मुनक्किद हो रहा है। मुझे खुशी हो रही है ये बताते हुए कि हमारी इस कोशिश में तमाम दोस्त शामिल हैं। और आज का ये प्रोग्राम जिसको जिसका उन्वान जहान बाकी, एक किताब के रस्म पजीराई करने के लिए हम तमाम दोस्त यहाँ पे शामिल मुशायरा हैं, शामिल प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम में ये जहान बाकी पे मैं थोड़ा सा 2 मिनट आप लोगों का लूंगा कि ये बुनियादी तौर पे बाकी अहमद पुरी, मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि थोड़ी देर में वो इस प्रोग्राम में शामिल होंगे ऑनलाइन। वो कुवैत में बहुत लंबे अरसे तक अपनी खिदमत अंजाम देते रहे हैं, पेशे से इंजीनियर थे, और काफी लंबे अरसे तक उन्होंने कुवैत में अपनी खिदमत अंजाम दी है, और वहाँ के अच्छे और सीनियर शुरा में आपका शुमार होता रहा। मेरा ख्याल है कि 2099-98 के आसपास आप जो है पाकिस्तान शिफ्ट हो गए थे, जबकि करीब 2003 या 4 में दोबारा फिर वो कुवैत आए थे, कुछ अरसे रहे, बल्कि 2 बार कुवैत आए, और फिर उसके बाद वो वहां पे मुसलसल नहीं रह सके और वापस चले गए। तो इस तरह कुवैत से आपका एक राब्ता मुसलसल बना रहा। जब तक आप कुवैत में रहे, लगातार अदबी खिदमत आपने अंजाम दिया, आप बेहतरीन गजलें कहीं। इसके नतीजे में कुवैत में रहते हुए आपकी 11 शेरी मजमूए शाया हो गए थे, जबकि उसके बाद जब पाकिस्तान चले गए तो 2 शेरी मजमूए वहां रहते हुए शाया हुए। इस तरह आपके कुल 13 शेरी मजमूए शाया हो चुके हैं। अदबी खिदमत के हवाले से आपने वहां पे नए शुरा को शामिल करके कई किताबें मुरतब किया, गजल के हवाले से गजल आशनाई, गजल फहमी और दीगर वो जहान बाकी में ये फहरिस्त शामिल है, दीगर तकरीबन 13 किताबों की। ये मजमुई तौर पे 25 से 26 किताबें के सरवरक पे मोहतरम बाकी अहमद पुरी का नाम दर्ज है। और ये हम सब के लिए फख्र की बात है कि वो हम लोगों के अजीज हैं, दोस्त हैं, और हमारे करम फरमा हैं। और अदबी हवाले से उन्होंने भरपूर अपनी अदबी जिंदगी जिया है, और आजकल पाकिस्तान के मुशायरों में भी वो काफी एक्टिव रह रहे हैं, काफी नजर आते हैं, काफी जगह दिखाई देते हैं। आज जो ये यहाँ पे पहुंचने में जो उनको ताखिर हुई है, उसका सबब ये है कि आज उन्हें उनके शहर सादकाबाद, जहाँ के वो आबाई रहने वाले हैं, जो उनका वतन मालूफ है, वो वहाँ पे एक अवार्ड फंक्शन था जहाँ पे उनको अवार्ड देने के लिए बुलाया गया था। मेरा ख्याल है कि उसी रास्ते में कहीं पे वो देर सवेर हो गई है, जिसकी वजह से वो यहाँ शामिल नहीं आए हैं। बहरहाल मेरे तरफ से और गल्फ उर्दू काउंसिल की तरफ से दिली मुबारकबाद उनको कि आज के इस प्रोग्राम में उनको हम याद कर रहे हैं, जबकि आज ही सादकाबाद में उन्हें अवार्ड से नवाजा गया है। आज का ये प्रोग्राम गल्फ उर्दू काउंसिल के जेर एहतमाम मुनक्किद इस प्रोग्राम में, आइए
मुझे खुशी हो रही है। मैं ये भी बताते चलूं कि आज का प्रोग्राम जो नॉर्मल तौर पे आज तक जो प्रोग्राम हम लोग करते रहे हैं, वो गल्फ उर्दू काउंसिल के फेसबुक पेज पे लाइव ब्रॉडकास्ट के जरिए हम अपने दुनिया भर में फैले हुए अपने सामीन और कारईन को ये प्रोग्राम दिखाने की कोशिश करते हैं। लेकिन आज थोड़ी सी टेक्निकल डिफेक्टिव आई हुई है। प्रोग्राम को हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, इसे लाइव ब्रॉडकास्ट नहीं कर रहे हैं। मुमकिन है प्रोग्राम के अख्ताम के बाद फौरन ही इस रिकॉर्डिंग को हम गल्फ उर्दू काउंसिल के फेसबुक पेज पे पोस्ट कर देंगे। और फिर उसी तरीके से जिस तरह से तमाम दोस्त पहले लाइव ब्रॉडकास्ट देखते थे, आज ये रिकॉर्ड ब्रॉडकास्ट देखेंगे। इसके लिए हम अपने सामीन और अपने नाजरीन से माजरत खा हैं, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि उन्हें किसी किस्म का कोफ्त का मुकाबला नहीं करना पड़ेगा, कोफ्त का सामना नहीं रहेगा, और प्रोग्राम को वो एंजॉय कर सकेंगे। आइए, हमको ये देख के और ये जान के खुशी हो रही कि आज के इस प्रोग्राम में, जैसा कि हम सब देख रहे थे कि रियाद से मोहतरम मंसूर कासमी, वो सिर्फ न कि यहाँ पे एक गल्फ उर्दू काउंसिल के नुमाइंदे के तौर पे यहाँ पे तशरीफ फरमा है, बल्कि आज उन्होंने अपने खूबसूरत करात से इस प्रोग्राम को मुनव्वर करने की और बाबरकत बनाने की कोशिश किया है। उनका हम इस्तकबाल करते हैं। और रियाद के बाद हम कलकत्ता से देख रहे हैं कि मोहतरमा डॉक्टर फातिमा खातून, जो कि वहां पे कॉलेज में भी पढ़ाती रही हैं, आजकल किसी हाई स्कूल में परमानेंट जॉब की वजह से वो जा चुकी हैं। तो आज के इस प्रोग्राम में डॉक्टर फातिमा खातून का हम इस्तकबाल करते हैं, और वो हमारे साथ पहले भी कई प्रोग्राम कर चुकी हैं, और हमारी बहुत ही अच्छे दोस्त, हमारे सर्किल में अच्छे दोस्तों में उनका शुमार होता है। अल्लाह उनको सेहतमंद रखे। मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर सलीम मोहिद्दीन एक बहुत ही जिम्मेदार, काबिल और बहुत ही इल्मी हवालों से भी और शख्सियत के हवाले से भी बड़ी मकनतीसी शख्सियत है मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर सलीम मोहिद्दीन, जो कि परभनी में वो एक कॉलेज में एचओडी थे, और आजकल मेरा ख्याल है कि अगर रिटायर ना हुए होंगे तो एक आध दो महीने में हो ही जाएंगे, जिस तरीके की उनकी हरकतें हमें दिखाई दे रही है। तो अभी अभी वो तुर्की के दौरे से बहुत सही। वापस आए हैं, और वहां पे आलमी सेमिनार में शिरकत करने के लिए मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर सलीम मोहिद्दीन साहब वहां पे तुर्की में थे। पुन्निया से मुझे उन लोगों ने फोन भी किया और बताया कि भाई हम आ गए हैं और आप नहीं आए। हमने कहा कि हम हर जगह जाने लायक रहे कहाँ। तो मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर सलीम मोहिद्दीन का आज के इस प्रोग्राम में इस्तकबाल है, और मैं उम्मीद करता सबने हूँ कि याद जहां किया ने आपको, बात, सबने बहुत सबने शुक्रिया, याद जहां किया। जहां बहुत शुक्रिया, ये दोस्तों की मोहब्बत है कि मुझे याद करते हैं। तो प्रोफेसर डॉक्टर सलीम मोहिद्दीन साहब का आज के इस प्रोग्राम में इस्तकबाल है, और मैं उम्मीद करता हूं कि आज के प्रोग्राम में भी आपकी गुफ्तगू बहुत ही मुफीद होगी, जिस तरीके से पहले हुआ करती थी। आइए हम अपने थोड़ा सा और आगे बढ़े, और आज के प्रोग्राम के टेक्निकल सपोर्ट भी कर रहे हैं, और इस प्रोग्राम में अपने इजहार ख्याल भी फरमाएंगे जहां बाकी और दिगर और साहिब किताब के हवाले से मोहतरम सैयद सरवर गजाली, जो कि नावल के हवाले से पूरे यूरोप में अपना यद तूला रखते हैं। भारत, पाकिस्तान और यूरोप के पर तमाम पर्चों में आपके अफसाने और खास तौर से अफसानचों के हवाले से एक बहुत ही मुस्तनद नाम मोहतरम सैयद सरवर गजाली इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन है, और बहुत शुक्रिया उनका कि आज की उनकी टेक्निकल सपोर्ट भी हमें हासिल है। तो आइए हम उनका इस्तकबाल करते हैं, मोहतरम सैयद सरवर गजाली साहब का। और मुझे उम्मीद है कि ये प्रोग्राम उनकी मेहनतों की बदौलत ये खूबसूरत प्रोग्राम रहेगा। कुवैत से हमारी नहायत ही काबिल एहतराम करम फरमा मोहतरमा मैमूना अली चोगले एक सीनियर राइटर हैं, और कई किताबों की मुसन्निफा हैं। नस्र और नज्म पे बहुत ही खूबसूरत उनकी दस्तरस है, और उस कई किताबं नस्र के हवाले से और नज्म के हवाले से भी उनकी किताब जेर तरतीब और शाया हो चुकी हैं, और कुछ किताबें जेर तरतीब हैं। बहुत ही काबिल एहतराम शख्सियत मोहतरमा मैमुना अली चोगले कुवैत से इस प्रोग्राम में ऑनलाइन है। मैं उम्मीद करूंगा कि जब उन्हें जहमत सुखन दिया जाएगा तो वो अपनी खूबसूरत गुफ्तगू से आज के इस प्रोग्राम को मजीद कामयाब बनाने की कोशिश करेंगे। मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर अबू तालिब अनीम साहब साउथ अफ्रीका डरबन से इस वक्त ऑनलाइन है। प्रोफेसर डॉक्टर सलीम साहब को मैं बताना चाहूँ कि
डॉक्टर साहब, हम लोगों की मुलाकात डॉक्टर तालिब अनीम साहब से अभी तक नहीं हो सकी है, और मेरी कोशिश होगी कि बहुत जल्द कहीं से, वो बहुत गोशा नशीन शख्सियत हैं और बहुत काम करने के बावजूद भी पब्लिक में आने से वो कतराते हैं। और उनकी इनकसारी और उनकी गोशा नशीनी और उनके मुनकसिर मिजाजी का ये आलम है कि आज इस प्रोग्राम के पोस्टर बनाने के लिए जब मैंने उनसे तस्वीर मांगा तो उन्होंने इनकार किया कि मेरी तस्वीर की क्या जरूरत है। तो मैंने उन्हें बहुत समझाया कि किबला, बात यह है कि आपको इसकी जरूरत नहीं है, कुछ लोग हमारी तरह भी होते हैं जिनको जरूरत होती है। तो इसलिए आप अपनी तस्वीर जो है इनायत फरमाएं ताकि पोस्टर को मुकम्मल किया जा सके। तो बहरहाल बड़ी मुश्किल से हाथ आए। आली मर्तबत मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर अबू तालिम अनीम साहब, अभी ऑफलाइन रिकॉर्ड में हम लोग उनसे बात कर रहे थे तो उन्होंने बताया कि उनका बुनियादी ताल्लुक जो है वो तो लाहौर से है, लेकिन कुछ अरसा आप कराची में भी आपने गुजारा है, और फिर उसके बाद वो आप जापान में भी उन्होंने अपनी अदबी खिदमत, तदरीसी खिदमत, और उसके बाद से कारोबारी सिलसिला जापान से आपका बहुत वाबस्ता रहे, और काफी लंबे अरसे तक आपने जापान में अपनी अपनी जरूरियात और मसरूफियात में, मैं समझता हूँ कि तकरीबन जवानी के तमाम बर्फ जो हैं वो जापान में पिघल गए हैं। और उसके बाद से जब ये बर्फ पिघलने के बाद ये पानी जब तेजाब की शक्ल अख्तियार करता है तो साउथ अफ्रीका के शहर डरबन में पहुंचते हैं, और वहां से इस वक्त ऑनलाइन है, वहां दरस तदरीस से वाबस्ता हैं, और बहुत ही खूबसूरत तरीके से उन्होंने अभी पिछले दिनों जिस किताब पे अभी हम बात करने जा रहे हैं और जिसकी गुफ्तगू का आगाज अभी हम नहीं कर सके हैं, उस किताब पे इजहार ख्याल करते हुए उन्होंने मुझे अपना राइटअप भेजा है मजमून की शक्ल में, जो कि उनके कहे मुताबिक वो कि मुख्तसर है, लेकिन मैं समझता हूँ कि वो जितना है उतना बहुत है। और उसको हमने फेसबुक पे भी पोस्ट कर दिया था कि ताकि तमाम दोस्त उसे देख सकें और पढ़ सकें। तो हम इस्तकबाल करते हैं आली मरतबत प्रोफेसर डॉक्टर अबू तालिब अनीम साहब का डरबन से आज के इस प्रोग्राम में, और हमें खुशी है कि वो आज के इस प्रोग्राम के मेहमान खसूसी हैं, और उन्होंने ये हमारी दावत को कबूल किया, और ये हमारे लिए एजाज की बात है। मैं उम्मीद करता हूँ कि अबू तालिब अनीम साहब भी हम लोगों की महफिल में आज बोर नहीं होंगे, और मैं समझता हूँ कि उनकी उनके साथ और उनकी सरपरस्ती में आज का ये प्रोग्राम बहुत ही कामयाब और बेहतर होगा। आइए हम इस्तकबाल करें लाहौर से मुमताज प्रोफेसर, हम सब के करम फरमा, सीनियर, और बहुत ही रेस्पेक्टेड पर्सनालिटी, बहुत ही बेहतरीन क्रिटिक, नज्म के हवाले से, नस्र के हवाले से, शायरी के हवाले से। लाहौर के दबिस्तान में, मैं ये लफ्ज दबिस्तान इस्तेमाल कर रहा हूं क्योंकि मैं अक्सर अब कहने लगा हूं कि 1980 के बाद की जो खेप है उसने अपनी मेहनतों से पार्टीशन के जमाने में 47 से के जो लोग लाहौर में थे उनके ऊपर जो दिल्ली दबिस्तान का जो असर था वो यकीनन उस मुस्तहकम है, हमको उस पर एतराज नहीं है, ना मेरा उस पर कोई कमेंट है। वो बिल्कुल 1980 तक ये था, लेकिन जो नई खेप 1980 के बाद आई उसने अपनी मेहनतों से लाहौर को एक दबिस्तान की शक्ल में तब्दील कर दिया है। तो मैं समझता हूं कि दबिस्तान लाहौर में जो जदीद दबिस्तान है 1980 के बाद से, वो दबिस्तान लाहौर में एक प्रोफेसर डॉक्टर सादत सईद साहब का नाम बहुत ही काबिल एहतराम है, और बहुत ही एहतराम की निगाह से देखी जाने वाली अदबी शख्सियत। आज के इस प्रोग्राम में हम लोग जहमत सुखन देंगे उनको कि वो आज बाकी अहमद पूरी जहान बाकी के हवाले से वो अपने कलीदी खुतबा में हम लोगों को अपने ख्यालात से आगाह करेंगे, और मैं समझता हूं कि प्रोग्राम के अख्ताम तक वो हमारे साथ बने रहेंगे। तो इस्तकबाल है प्रोफेसर डॉक्टर सादत सईद साहब। माफी चाहता हूं, मैं पोस्टर के ऊपर वक्त जो थोड़ा सा हमारे ग्राफिक डिजाइनर हमारे दोस्त ने वो दुबई के वक्त को पाकिस्तान पे और पाकिस्तान के वक्त को दुबई पे उन्होंने डाल दिया, जिसकी वजह से थोड़ी सी परेशानी हुई है। और यही वजह है कि इस वक्त तक अभी हमारे आज के प्रोग्राम के सदर मोहतरम याकूब तसव्वुर साहब जो है प्रोग्राम में शामिल नहीं हो सके हैं, और मैं बहुत ज्यादा अपने वो दोस्त जो शामिल हो गए हैं उनको मैं
ज्यादा देर तक कोफ्त में नहीं रख सकता, इसलिए हमने कहा कि मैं अपनी हरकतें जारी रखता हूँ, दोस्त धीरे धीरे शामिल होते जाएंगे इसमें। तो बहुत शुक्रिया आप प्रोफेसर सादत सईद साहब, आपको देख के मुझे बहुत इत्मीनान हो रहा है कि आज के सलामकुम सर। प्रोग्राम में आप शामिल हो गए। मैं नमस्ते। समझता हूँ कि प्रोग्राम की जो अहमियत है वो यकीनन मल्टीपल हो गई है यहाँ पे। तो बहुत शुक्रिया और बहुत आपका शुक्रिया, इस्तकबाल है। बहुत शुक्रिया, आपकी तो नवाजिश। आपने बहुत अल्फाज मेरे बारे में इस्तेमाल किए, मैं शुक्रगुजार हूँ। अल्लाह आपको सेहतमंद रखे डॉक्टर साहब, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप हमारी दावत पे फिर आगे भी आएंगे। मैं ये इंशाल्लाह। बताते चलूं कि आज पोस्टर पे शामिल हमारे कुछ दोस्त अचानक से वो किसी इमरजेंसी के शिकार हो गए, जिसमें हमारे डॉक्टर नसीम अहमद नसीम बिहार से, उन्हें आज अचानक दिल्ली जाना पड़ गया। तो उनका मैसेज आया हुआ था कि मैं दिल्ली जा रहा हूँ, उस वजह से ट्रेन में रहूंगा तो मैं ऑनलाइन नहीं हो पाऊंगा, तो किसी मजबूरी की वजह से। और मस्कत से हमारे दोस्त नकवी, डॉक्टर गौहर नकवी साहब भी इमरजेंसी में आज उन्हें भारत जाना पड़ा, तो वो वहाँ चले गए हैं। और मोहतरम आतिर उस्मानी, हमारे बहुत अच्छे दोस्त मलेशिया से, वो भी आज के इस प्रोग्राम में शामिल नहीं हो पा रहे हैं, क्योंकि वो बता रहे थे कि मलेशिया में वहाँ पे गालिबन उनके इलाके में कोई इलेक्शन चल रहा है, जिसकी वजह से वो कहीं मसरूफ हो गए हैं। तो आइए दोस्तों, हम प्रोग्राम का आगाज, हाँ मैं बताते चलूं कि आज के इस प्रोग्राम की निजामत की जिम्मेदारी खाकसार अफरोज आलम के को सौंपी गई है। बल्कि सौंपी क्या जाती है, मैं ऐसे ही ले लेता हूँ जबरदस्ती। तो तो आज के इस प्रोग्राम की निजामत जो है मैं करना शुरू कर दिया है, और मुझे उम्मीद है कि आप लोग इसे बर्दाश्त करेंगे और हमारी गुफ्तगू को बहुत ज्यादा गिरफ्त नहीं करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि दौरान गुफ्तगू में बड़ा नरम गरम भी होता रहता हूं। तो आइए हम प्रोग्राम की गुफ्तगू आवाज के ऐसा लिए, शुक्रिया, आज के इस प्रोग्राम के गुफ्तगू की इब्तदा से पहले, चूंकि हमारे आज के सदर मोहतरम याकूब तसव्वुर साहब आज के इस प्रोग्राम में अभी तक ऑनलाइन नहीं है, तो हम लोग अपनी तरफ से डॉक्टर सलीम मोहिद्दीन साहब को कायम मुकाम सदर तस्वुर करें। और जब तक अगर याकूब तस्वुर साहब आ जाते हैं तो वो अपनी ड्यूटी अंजाम देंगे, और तब तक के लिए हम प्रोफेसर डॉक्टर सलीम मोहिद्दीन साहब से गुजारिश करेंगे कि वो सदारत के मनसब पे वो तशरीफ रखें। मैं ये जिम्मेदारी इसलिए सलीम मोहिद्दीन साहब को दे रहा हूं ताकि वो आखिर तक भागने ना पाए, और मैं क्योंकि आखिर तक हम ही लोगों रहता को हूँ। प्रोफेसर डॉक्टर सादत सईद साहब का कलीदी खुतबा भी सुनना है, तो इसलिए जी सही। आइए जहमत सुखन दिया जाए और गुफ्तगू के आगाज का। हालांकि मैं चाहता था कि बाकी सब इस वक्त ऑनलाइन होते तो हम लोग उनसे पहले उनकी शायरी सुनते और फिर उसके बाद से अपने गुफ्तगू का आगाज करते, लेकिन यहाँ पे हमारी दोस्त डॉक्टर फातिमा खातून साहिबा इस वक्त कलकत्ता से ऑनलाइन है, और आप कई किताबों की मुसन्निफा हैं। अभी मैं थोड़ी देर पहले उनके बारे में बहुत तफसील से गुफ्तगू कर चुका हूँ। तो मैं चाहूंगा कि आज के प्रोग्राम की इब्तदा के लिए डॉक्टर फातिमा खातून को जहमत दिया जाए शुरू में, और ये कहा जाए कि गुलों में रंग भरे बादे नौ बहार चले, चले भी आओ के गुलशन का कारोबार चले। आज के प्रोग्राम की इब्तदा और इफ्तिताह मोहतरमा डॉक्टर फातिमा खातून के खूबसूरत गुफ्तगू से शुरू करते हैं, और फिर इंशाल्लाह हम धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ेंगे। और हम चाहेंगे कि मोहतरमा फातिमा खातून के बाद मोहतरम सरवर गजाली साहब से उनकी गुफ्तगू सुनी जाए। मोहतरमा डॉक्टर फातिमा खातून, माइक आपके हवाले। अगरचे आपके यहाँ नॉइस का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है तो आप अपना माइक म्यूट करें, और अगर कोई टेक्निकल प्रॉब्लम हो तो हमें खबर करें। मोहतरमा डॉक्टर फातिमा खातून, माइक आपके हवाले। जी अस्सलाम वालेकुम। नहीं, जैसा कि आवाज आ रही होगी पीछे से, तो अभी भी वो आवाजें हैं, तो शायद आप जो मेरी आप जो आप इतनी जोर से चीखिए कि मौलाना साहब डर जाएं और आपकी आवाज आगे रहे। जी अस्सलाम वालेकुम। तो जैसा कि अब हुक्म हो गया है कि इस आवाज के साथ भी मैं अपनी आवाज को तेज करके ही शुरू कर दूं, तो बस मैं आवाज के साथ अपनी आवाज मिला रही हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग मेरी आवाज को जरूर सुनेंगे और वो दूसरी आवाज में मेरी आवाज दब ना जाए। इरशाद इरशाद। जी जी। जैसा कि सबसे पहले तो मैं गल्फ उर्दू काउंसिल
को बहुत मुबारकबाद दूंगी, और इनके सदर जो हैं हमारे आज के नाज़िम भी है कि डॉक्टर अफरोज आलम साहब, और उनकी जो पूरी टीम है, जितने उनके मुंतजमीन हैं, अराकीन हैं, उन सभी को मुबारकबाद दूंगी कि उनका काम, जैसा कि अभी कुछ देर पहले वो कह भी रहे थे कि वसाइल की कमी है, हम लोग उस पैमाने पे कुछ कर नहीं पाते हैं, तो आप अगर इतने कम वसाइल में इतना अच्छा काम करते हैं तो बेहतर है। आप बहुत अच्छा काम करते हैं और काफी मेयारी भी होता है, बहुत कुछ नया भी होता है, तो इसके लिए खास तौर पे मुबारकबाद। इसके अलावा एक चीज जो मैंने महसूस की है, मैंने देखी है कि आप नए लोगों पे काम करते हैं, या जो हैं जिंदा, जो मेहनत कर रहे हैं उन पे काम करते हैं, जो बहुत जरूरी है अभी के उन पे काम किया जाए। हम लोग बस कहीं एक कैद होके रह गए हैं, पुरानी बातें, पुरानी चीजों पे ही काम होता है, और जो अपनी मेहनत से अपनी जगह बना रहे हैं उनको लोग भूल जाते हैं। तो ये जरूरी है कि हम लोग उन पे भी काम करें और देखें। तो ये आपका काम बहुत अच्छा है कि जैसे कि ये किताब भी आपकी है जिस पे बात होगी आज के जहान बाकी, मुरत्तिब अफरोज आलम साहब हैं, तो इस किताब को भी इन्होंने तरतीब दिया है। तो देखिए किसी बाहयात शायर अदीब जो हैं उनके जितने कलाम हैं उनको यकजा करके उन्होंने, जी माफ कीजिएगा थोड़ी आवाज बहुत ज्यादा थी। तो ये चीज मैंने देखी है कि इस किताब से भी मैंने महसूस की है। तो जैसा कि आप, मैं शुरू करती हूँ, और मैं चाह रही थी कि डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहिबा, मैं ये गुजारिश कर रहा हूँ कि प्रोग्राम आप अपनी गुफ्तगू थोड़ी देर और रोक लीजिए, हम तब तक जी जी किसी और दोस्त को जहमत देते हैं, क्योंकि फिर वो रिकॉर्डिंग में जो है ना वो प्रॉब्लम आएगी। जी जी ठीक है, आवाज, तो आइए हम जर्मनी का रुख करते हैं। अगरचे मोहतरम सैयद सरवर गजाली साहब तक मेरी आवाज पहुंच रही है, तो हम जी उनसे गुजारिश करेंगे कि आज के इस प्रोग्राम में जहान बाकी के हवाले से अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। तो फिर इसके बाद हम कुवैत का रुख करेंगे और मोहतरमा मैमुना अली चोगले साहिबा से उनकी गुफ्तगू सुनेंगे। मोहतरम सैयद सरवर गजाली साहब, आपके बारे में मैं बहुत थोड़ी देर पहले अर्ज कर रहा था। आप नहायत ही जुझारू किस्म के जर्नलिस्ट और बेहतरीन किस्म के नॉवेलिस्ट और अफसानचों और शायरी के हवाले से जर्मनी में बहुत ही यद तुला रखते हैं, और पूरी दुनिया भर के अखबारात व रसायल के जरिए अपने अपनी काविशों को अपने कारीन तक पहुंचाते हैं। मोहतरम सैयद सरवर गजाली, माइक आपके हवाले। अपना कैमरा और माइक दोनों अगर आप ऑन करें तो मेहरबानी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर अफरोज आलम साहब। मुझे बहुत खुशी हो रही है आज के इस वेबिनार में शिरकत करने का आपने मुझे मौका दिया। और यहाँ पर मैं देख रहा हूँ डॉक्टर सादत सईद साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम और जी, अस्सलाम वालेकुम। और सलीम मोहिद्दीन साहब भी यहाँ तशरीफ फरमा है हमारे। अस्सलाम वालेकुम। तो मैं आज के इस वेबिनार के मुनक़्क़द करने पर डॉक्टर अफरोज आलम साहब को और बाकी साहब दोनों हजरात को बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। अफरोज आलम साहब की ये बड़ी अच्छी बात है, ये खूबी है कि वो जो लोग इस वक्त यहाँ मौजूद हैं, यानी कि जिंदा हैं अदबी हवाले से, उनको वो याद रखते हैं। ये नहीं कि सिर्फ पुरानी तारीख को ही हम पढ़ते रहे, और इसमें ऐसी कोई बात नहीं है। यकीनन हमें अपनी, हमारे जो असलाफ हैं, जो उन लोगों ने अदब की उस जमाने में खिदमत की, उन सब का जिक्र भी आना चाहिए। हमने अपने स्कूल कॉलेज में कोर्सेज में हमेशा उन्हीं को पढ़ा। लेकिन जो हजरात इस वक्त वाकई अदब और कलम की खिदमत कर रहे हैं, उनका नाम भी, हम असरों का नाम भी, उनका जिक्र भी आना चाहिए। और इस लिहाज से अफरोज आलम साहब वाकई बहुत ज़्यादा मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि वो अपने तमाम हम असरों को साथ लेकर चलने के और उनके जो रशात कलम हैं उनको सामने लाने के लिए कोशां हैं। बाकी साहब की जो शायरी है, उनकी जो तहारीर है, उस पर यहाँ यकीनन बहुत संजीदा गुफ्तगू होगी। और मैं
نے ان کی چیزیں دیکھی ہیں، پڑھی ہیں، اور میں ان کے بارے میں زیادہ کیا کہوں، چھوٹا منہ بڑی بات والی بات ہے۔ اور میں ویسے بھی میرا رجحان زیادہ نثر کی طرف ہے، لیکن ایک بات یقیناً ضرور کہوں گا کہ ان کی شاعری اپنے اسلوب اور رموز کے پورے معیار پہ اترتی ہوئی ایک اعلیٰ پائے کی شاعری ہے۔ آپ ایک اچھے انسان اور اچھے شاعر ہیں، تو میری ان کو بھی اس بات پر میری طرف سے بہت بہت مبارکباد۔ آج کے اس پروگرام کے لیے جو تمام ٹیکنیکل سپورٹ، کچھ ایسی کوئی خاص میری اس میں بہت محنت نہیں ہے، بس زوم کو جو ہے نا آگے دیکھتے رہنا یا اس کو ریکارڈنگ وغیرہ، اور جب یہ آج کا یہ پروگرام کمپلیٹ ہو جائے گا تو میں اس کے فوراً بعد ہی اسے فیس بک پہ آن لائن کر دوں گا۔ بدقسمتی سے ہم براہ راست اس وقت نہیں جا سکتے آن لائن، چونکہ یہ میری یونیورسٹی کی طرف سے ہے، اور جو درس و تدریس کا جو زوم ہوتا ہے آپ سب جانتے ہیں، آپ سبھی اساتذہ ہیں، اس کو ہم براہ راست آن لائن نہیں جا سکتے، وہ یونیورسٹی کی یہ ریسٹرکشن ہوتی ہے، چونکہ کلاسز بھی ہوتی ہیں اس پر، طلباء طالبات بھی ہوتے ہیں، تو یہ ایک تھوڑی سی مجبوری ہے۔ تو آپ سب لوگ اس میں تمام بات چیت جو آپ کر رہے ہیں وہ ریکارڈ ہو رہی ہے، اور یہ پروگرام ختم ہونے کے اختتام کے ساتھ میں اس کو فوراً آن لائن کر دوں گا۔ اور بس اتنا ہی میں کہنا چاہ رہا تھا۔ آپ سب کی آمد کا اور اس ویبنار میں شرکت کا بہت بہت شکریہ، اور میں اس کے ساتھ ہی مائک ڈاکٹر افروز عالم صاحب کو دیتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ محترم سرور غزالی صاحب، یقیناً آپ کی محبت کے طفیل آج ہم لوگ آج کے اس پروگرام میں شامل ہو سکے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ آئیے ہم اپنے مائک کا رخ جو ہے وہ کویت کی طرف کرتے ہیں، اور وہاں پہ زحمت سخن دینا چاہیں گے کویت کی بہت ہی سینئر اہل قلم ہے محترمہ میمونہ علی چوغلے۔ آپ کی کئی کتابیں منظر عام پہ ہیں، اور آپ نظم اور نثر میں یکساں قدرت رکھتی ہیں۔ محترمہ میمونہ علی چوغلے صاحبہ، کیا میری آواز آپ کو مل رہی ہے؟ کیونکہ آپ کا مائک اور کیمرہ دونوں بند ہے۔ ہم لوگ چاہیں گے کہ آپ اپنے مائک اور کیمرہ دونوں کو آن کریں تاکہ ہم لوگ آپ کو سن بھی سکیں اور دیکھ بھی سکیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ استقبال ہے محترمہ آپ کا اس پروگرام میں۔ بلکہ میں یہ بتاتے چلوں کہ کویت میں ہمارے تقریباً 18-19 سال ہم نے کویت میں گزارے ہیں، اور یوں گزارے ہیں کہ محترمہ میمونہ علی چوغلے صاحبہ کی شفقتیں ہمیں شامل رہی ہے، اور بہت سینئر ہیں ہم لوگوں سے، اور ہر حوالوں سے ہمارے لیے وہ قابل قدر ہیں۔ آئیے ہم زحمت سخن دیں محترمہ میمونہ علی چوغلے صاحبہ کو کہ وہ اپنی گفتگو کا آغاز کریں، اور باقی صاحب کو انہوں نے بے شمار محافل میں ان کو پڑھتے ہوئے سنا ہے، انہوں نے ان کی کتابیں دیکھی ہیں، سنی ہیں، پڑھی ہیں، بلکہ ان کے ساتھ آپ لوگوں نے ایک ساتھ کئی محفلیں کی ہوئی ہیں جس کو اسٹیج شیئر کرنا کہتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی جو گفتگو ہوگی وہ زیادہ کارآمد ہوگی۔ محترمہ میمونہ علی چوغلے، مائک آپ کے۔ میں مختصراً بیان کروں گی جہان باقی میری نظر میں۔ بالکل۔ افروز عالم نے جہان باقی پیش کر کے اردو ادب کو ایک بہت ہی خوبصورت شاعر کے کلام کا انتخاب پیش کیا ہے، اور جو مضامین اس میں شامل ہیں وہ ترغیب دیتے ہیں کہ باقی احمد پوری پر اور زیادہ تفصیل سے لکھا جائے۔ میں افروز عالم کو مبارکباد دیتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ ایسی گراں قدر کتابیں آتی رہیں گی۔ دیار غیر میں اردو ادب کے لیے دن رات کوشاں رہنے والے شاعر باقی احمد پوری نے عالمی سطح پر مقبولیت حاصل کی ہے۔ ان کی 1 درجن سے زیادہ شعری مجموعے شائع ہوئے ہیں۔ ان کی غزلیہ شاعری زندگی کے روشن پہلوؤں کو اجاگر کرتی ہے۔ وہ دوسروں کی عیب جوئی سے پرہیز کرتے ہیں اور قلبی احساسات کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ ملاحظہ ہو، کوئی بھی اپنی محبت بھلا نہیں سکتا، کوئی بھی اپنی محبت بھلا نہیں سکتا، تمہیں بھی یاد ضرور آئیں گے کبھی ہم لوگ۔ گردش دورہ سے بڑھ کر ہیں کہیں اس کے ستم، گردش دورہ سے بڑھ کر ہیں کہیں اس کے ستم، غم جو دنیا دے نہیں سکتی وہ تنہا دے گیا۔ کیا کہنے ہیں، خوبصورت انتخاب کیا۔ اختصار میں مضمون کو سمیٹ لینا کمال ہنر مندی ہے، اور باقی احمد پوری اس ہنر سے بخوبی آشنا ہے۔ زندگی نے ہمیں گزارا ہے
ہم نے کب زندگی گزاری ہے. واہ واہ واہ. اس شدت کی آگ لگی ہے بستی میں، اس شدت کی آگ لگی ہے بستی میں، گیلی لکڑی کو بھی جلنا پڑتا ہے. واہ. اور اس شعر میں درد کا اظہار دیکھیے. اسی لیے تو کسانوں نے کھیت چھوڑ دیے، اسی لیے تو کسانوں نے کھیت چھوڑ دیے کہ کوئی اور ثمر کاٹنے کو آتا ہے. کیا باقی احمد پوری کویت میں صفحے اول کے شاعر رہے ہیں. ان کی علمی و ادبی خدمات کا اعتراف نہایت فراخ دلی اور احترام کے ساتھ کیا گیا ہے، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ انہوں نے ماہر القادری جیسے عظیم شاعر کے شاگرد ہونے کا حق ادا کر دیا ہے. باقی احمد پوری کے اشعار میں جذبہ و احساس کی فراوانی، تخیل کی بلند پروازی اور فکر و خیال کی نزاکت ملتی ہے. الفاظ و تراکیب کی سادگی، روانی اور حسن آہنگ اپنا کرشمہ دکھاتا ہے. ان کی غزلوں میں تہذیبی رچاو اور تہداری انہیں اردو غزل کے بڑے دھارے سے جوڑ دیتی ہے. روایت سے بغاوت بھی نہیں اور عہد جدید سے عداوت بھی نہیں. ان کی شاعری انسانی جذبات اور انسانی فطرت کے گہرے ادراک اور شگفتہ اسالیب میں آسان لفظیات کے ساتھ انسانی قدروں کی سچی آئینہ داری ہے. سانسوں کا تسلسل بھی ہے مجبور یہ ہستی، سانسوں کا تسلسل بھی ہے مجبور یہ ہستی، جیتے ہیں کہ مرنے کا کرینہ نہیں آتا. واہ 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 واہ. رشک کرتا ہے زمانہ میرے اجلے پن پر، میرا دامن میرے اشکوں سے دھلا رہتا ہے. رشک کرتا ہے زمانہ میرے اجلے پن پر، میرا دامن میرے اشکوں سے دھلا رہتا ہے. کتاب آپ کے ہاتھ میں ہے، بہت کچھ کہا جا سکتا ہے، بہت کچھ لکھا جا سکتا ہے، لیکن وقت کا تقاضا ہے کہ مختصر اپنی بات ختم کروں. ایک بار پھر میں باقی احمد پوری اور افروز عالم کو مبارکباد پیش کرتی ہوں. شکریہ. بہت بہت شکریہ محترمہ میمون علی چوغلے صاحبہ، آپ نے بہت خوبصورتی سے پوری بات رکھی. اور میں سوری تھوڑا سا ایک بار اور اپنے ناظرین اور سامعین کو یہ بات دوبارہ سے یاد دلاتا چلوں کہ ہمارے مضمون نگار جو مضمون پڑھ رہے ہیں وہ ایک بڑے مضمون کا اہم اقتباس پڑھ رہے ہیں، اور اس کے لیے ہم نے گزارش کیا تھا کہ آج کی پروگرام کو طوالت نہ دیا جائے، خاص طور سے شام کا یہ وقت ہے. ابھی کوئی کہے گا کہیں پہ کہ مغرب کا وقت ہو رہا ہے، جیسا کہ ابھی منصور قاسمی صاحب تاخیر سے اس لیے انہوں نے جوائن کیا کیونکہ ریاض میں اس وقت مغرب کی اذان کا وقت ہو رہا تھا. اور اس کے بعد جب وہ جوائن کیا انہوں نے تو میں تھوڑا سا جان بوجھ کے ڈیلے ہو رہا تھا کہ مدینہ میں اس وقت مغرب کے اذان کا وقت ہو رہا تھا. تو اس وجہ سے ہم نے اپنے تمام شامل شرکا سے یہ گزارش کر رکھا ہے کہ اپنے پروگرام میں اپنے مضمون کے اہم اقتباس کو پیش کریں، جیسا کہ ابھی محترمہ میمون علی چوغلے صاحبہ نے پیش کیا. اور اس سارے کمیوں کا کفارہ جو ہے عالی مرتبت پروفیسر ڈاکٹر سعادت سعید صاحب کے کلیدی کتبے سے پورا کیا جائے گا، اس لیے یہ وقت کا بچانا بہت ضروری ہے. آئیے ہم اپنے اس کویت سے کلکتہ کا رخ کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ عربین گلف کے بغل سے جو آواز آ رہی تھی وہ ہگلی کے کنارے تک کس خوبصورتی سے پہنچی ہے. اور ڈاکٹر فاطمہ خاتون کو یہ زحمت دیا جائے کہ آج کے اس پروگرام میں اپنی جو گفتگو انہوں نے کیا تھا، اصل میں ان کے یہاں اگل بغل میں کہیں پہ جلسہ چل رہا ہے جس کی وجہ سے وہ چلیے یوں بھی رہنا چاہیے، کیونکہ اسلام زندہ رہے گا تو ہم بھی زندہ رہیں گے. اور اردو اور اسلام کا خاص طور پہ بر صغیر میں چولی دامن کا ساتھ ہے، بلکہ ہمارے مولانا حضرات نے تو یہ دعویٰ ٹھوک کر رکھا ہے کہ ہم ہیں تو اردو ہے. بہرحال ہم ان کی اس بات کو کاٹنا بھی نہیں چاہتے اور ہم ان کو رکھنا بھی. آئیے ہم زحمت دیتے ہیں محترمہ فاطمہ خاتون کو اور ان سے گفتگو سنتے ہیں. شکریہ، بہت بہت شکریہ. جیسا کہ پہلے ہی میں نے شروع بھی کر دیا اور بہت جلدی اختتام بھی ہو گیا، تو اب تمہید نہ باندھتے ہوئے میں پوچھ لیتی ہوں پہلے ہی کہ کیا آواز اب صحیح ہے؟ اب ٹھیک ہے، ہم لوگ گزارا کر لیں گے، کوئی بات نہیں. جی جی. اب آخری مرحلے پہ ہی ہے ان کا، لیکن پھر بھی میں نے ہیڈ فون لگا لیا ہے تو شاید جی جی. تو اب میں بس شروع کرتی ہوں کہ میں نے تو مضمون لکھا ہے باقی احمد پوری کا شعری جہاں باقی کے حوالے سے، لیکن چونکہ وقت کی کمی ہے اور اسے میں تلخیص کہیے یا میرے
بس چند خیالات کا اظہار یہاں پہ کروں گی بس جی، اجازت ہے تو باقی احمد پوری کی غزلیہ شاعری کو ترتیب دے کر، جیسے ہمارے ناظم ہیں ڈاکٹر افروز عالم صاحب، گلف اردو کونسل کے صدر بھی ہیں، تو انہوں نے جس طرح سے ان کی غزلوں کا انتخاب کیا اور اس میں جو 6 مضامین ہیں اور الگ الگ موضوعات پہ جس طرح سے انہوں نے ان کی شاعری کو سمیٹا ہے، تو یہ ان کی جو تنقیدی بصیرت اور ان کی عرق ریزی کا مظاہرہ کرتی ہے یہ کتاب۔ اگر ہم اس کا مطالعہ کریں گے تو اس میں باقی ساری تفصیلیں میں نے اس میں پیش کی ہیں کہ کہاں کہاں کیا کیا گوشوں کو انہوں نے سمیٹا ہے اور کیا کیا چیزیں ان کی شاعری میں ہیں باقی احمد پوری صاحب کے یہاں۔ اور میں چاہ رہی تھی کہ اگر وہ رہتے ہیں اور ان کے سامنے اگر یہ باتیں میں کہتی تو شاید زیادہ خوشی ہوتی۔ خیر، وہ ریکارڈنگ سن لیں گے۔ اس طرح بالکل میں یہی عرض کر رہا تھا کہ پروگرام کو ریکارڈ کیا جا رہا ہے اور جی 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 جی، یہ ہے۔ تو جیسا کہ ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ باقی احمد پوری صاحب کی شاعری جو ہے، ان کے یہاں فن کا رچاؤ ہے جو ان کی شاعری میں وہ پختگی نظر آتی ہے۔ تو یہ صرف یوں ہی نہیں ہے کہ 5 دہائیوں پر ان کا مصف سخن ہے، اور جب ہم اس کتاب کا جہان باقی کا مطالعہ کے بعد مجھے اندازہ ہوا موصوف کی شاعری کے متعلق کہ ان کی شاعری میں جو گہرائی اور گہرائی ہے اسے بخوبی میں نے سمجھا، کیونکہ جب تک ہم سمندر کی گہرائی کو نہیں ناپتے ہیں تب تک اس میں موجود جو گنجا نمایاں ہے اس تک ہم نہیں پہنچ پاتے۔ تو جب ہم کتاب کا مطالعہ کریں گے، ان کی شاعری کو سمجھیں گے، تو ان کے فنکارہ جوہر جو ہیں باقی احمد پوری صاحب کے اور کھل کر ہمارے سامنے آئیں گے۔ تو جیسا کہ باقی احمد پوری کی شاعری میں زندگی سے فرار نہیں، بلکہ یہ اس کی دھوپ چھاؤں سے آنکھیں ملا کر زندگی جینے کا سلیقہ دیتی ہے۔ انہیں داخلی کرب کو بھی نشاتیہ لہجے میں پیش کرنے کا ہنر خوب آتا ہے۔ وہ الفاظ کے زیر و بم سے معنی کا ایسا طلسم پیدا کرتے ہیں کہ بحر کلثوم بھی سرما جائے۔ جیسے چند اشعار ہیں کہ آواز جا رہی ہے؟ جی بالکل بالکل بالکل، ہم جی سب تندرست ہیں۔ جی جی، شکریہ۔ صرف خوشیوں سے گزر اوقات ہو سکتی نہ تھی، صرف خوشیوں سے گزر اوقات ہو سکتی نہ تھی، دل کے منزل میں غموں کو راستہ دینا پڑا، دل کی منزل میں غموں کو راستہ دینا پڑا۔ ایک اور شعر ہے کہ کہا تو تھا کہ ہمیں اس قدر بھی ڈھیل نہ دے، کہا تو تھا کہ ہمیں اس قدر بھی ڈھیل نہ دے، اب اڑ رہے ہیں تو پر کاٹنے کو آتا ہے۔ جی، اب اڑ رہے ہیں تو پر اب اڑ رہے ہیں تو پر کاٹنے کو آتا ہے۔ تو جیسے کہ موجودہ وقت میں ہر فرد کسی نہ کسی طرح غم عشق اور غم روزگار کے ستمگر ہاتھوں سے اثر انداز ہوا ہے۔ آج کا انسان انتشار کا شکار ہے، وہ ذہنی طور پر سوشل ہوتے ہوئے بھی اپنے وجود کی کھول میں قید ہے، یاس و نا امیدی کی فضا ہر سو غالب ہے۔ جبکہ باقی احمد پوری کی شاعری میں یاسیت و محرومی نہیں بلکہ زندگی جینے کا حوصلہ ہے۔ وہ زندگی کے ہر چھوٹے سے چھوٹے واقعے اور تجربے کو شعر پیکر میں ڈھالنے کا ہنر خوب جانتے ہیں۔ وہ مشکل حالات میں کبھی اپنے غم کا اظہار کھل کر نہیں کرتے، بلکہ وہ حوصلہ بانٹ کر چھپ کر رونے کے قائل ہیں۔ چند اشعار یہاں ہے کہ اپنے آنسو روک کر ان کو تو رخصت کر دیا، اپنے آنسو روک کر ان کو تو رخصت کر دیا، بعد میں رو رو کے خود کو حوصلہ دینا پڑا۔ واہ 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 واہ۔ زندگی کے قافلے لٹتے ہیں لیکن عقل نے، زندگی کے قافلے لٹتے ہیں لیکن عقل نے بھاگتے لمحات کو زنجیر پہنائی نہیں۔ کیا بات ہے۔ اگر جمود طلب ہو تو پتھروں میں رہو، اگر جمود طلب ہو تو پتھروں میں رہو، ہوا کا کام نہیں ہے قرار میں رکھنا۔ کیا کہنے چاہتے باقی احمد پوری کی رجائیت سے بھری نشاتیہ شاعری آج کے افسردہ حالات میں ہمارے ذہن و دل کو معطر کرتی ہے۔ ان کا رضائی انداز حافظ شیرازی، عمر خیام اور سیدی شیرازی کی یاد دلاتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ موصوف کی شاعری میں غم کا عمل دخل نہیں، وہ بھی انسان ہیں، انہیں بھی زندگی کے نشیب و فراز سے گزرنا پڑا۔ انہوں نے ہجرت کا غم جھیلا، اپنے وطن عزیز، دوست احباب سے دور رہنے کی قلق کو محسوس کیا۔ ان تمام حالات و واقعات کو انہوں نے شاعری کے پیراہن میں پیش بھی کیا ہے، تاہم ان کا انداز بیان اور جدید لب لہجہ
उन्हें फरशुदा रवायत की पासदारी से रोके रखता है। यही वजह है कि उनकी शायरी में मौसम बहारा की ताजगी का एहसास होता है, जिसकी ताजगी जहन दिल को खैरा कर देती है। चंद अशार मुलाहिजा फरमाएं कि अगर झुक गए तो झुका लेगी दुनिया, अगर झुक गए तो झुका लेगी दुनिया, उनका भरम लेके अना का भरम लेके आगे चलेंगे। अगर झुक गए तो झुका लेगी दुनिया, अना का भरम लेके आगे चलेंगे। तुम्हें अपनी तलवार पर है भरोसा, मगर हम कलम लेके आगे चलेंगे। कुछ अपने भी दुख रखेंगे बाकी, कुछ अपने भी दुख रखेंगे बाकी, कुछ औरों के गम लेके आगे चलेंगे। बाकी अहमदपुरी की शायरी और शख्सियत में बला की हमायंगी है। वो सुनी सुनाई बातों पर कलम नहीं उठाते, बल्कि अपने मुशाहदात और तजुर्बात की बिना पर अपनी बात रखते हैं। उनकी शायरी में मौज़ूआत का तनव्वु है। वो सियासी और समाजी मसाइल पर कारी ज़र्ब लगाते हैं। उन्होंने मुआशरे के सुलगते मसाइल को मौजू बनाकर एहतजाज भी किया है, मगर अंदाज बागियाना नहीं बल्कि मुखलिसाना है। वो धीमे लहजे में अपनी बात रखते हैं ताकि दिल से निकली बात दिल तक असर करे। यहाँ मैं उनकी कही हुई एक कोट है जो मैं यहाँ पेश कर रही हूँ कि मैं कोई इनकलाबी या हंगामी किस्म का शायर नहीं, मगर इंसानियत के खिलाफ जो रवैये मुआशरे में रवाज पा रहे हैं, उनके खिलाफ धीमे लहजे में ही सही आवाज मैंने भी उठाई है। मेरी ये आवाज बुलंद आहंग नहीं, मगर दुरुस्त जरूर है। अब जैसा कि उनके यहाँ बहुत सारे गोशे हैं, नॉस्टैल्जिया का है जिक्र, उस पे भी मैंने बात की है। इस तरह के अशार भी हैं, और ज़्यादा तफसील में जाऊंगी तो काफ़ी गुफ्तगू मेरी लंबी हो जाएगी। बस आखिर में यही कहूंगी कि हमारे लिए एजाज भी कम नहीं है कि उनकी गज़लों को, उनकी गज़ल को, जिसका ये पहला शेर है कि जिंदगी को आज ये भी मशवरा देना पड़ा मुझे, ये मशहूर उस्ताद हुसैन बख्श गुलू ने राग रागेश्वरी में गाई है। तो ये एक एजाज की बात है कि इस तरह का उन पे काम हुआ है। और आखिर में बस मैं दुआ गो हूं कि उनके कलम की जलानी इसी तरह बरकरार रहे, और वो यूं ही अपने कलम के जादू से उर्दू अदब के असासे में इजाफा करते रहें, और हम उनके कलाम और उनकी तहरीरों से महजूज होते रहें। आखिर में मैं उनके इस शेर पे अपनी बात खत्म करती हूँ कि बाकी मैं अपने फन से बड़ा पुरखुलूस हूँ, बाकी मैं अपने फन से बड़ा पुरखुलूस हूँ, इस वास्ते जवाल मुझे भी नहीं रहा। तो जिनके फन पे इतनी गिरफ्त हो तो उनकी शायरी को जवाल नहीं आ सकती, और जिन्हें डॉक्टर अफरोज आलम जैसे मुरत्तिब मिल जाएं तब तो ये और भी जावदानी मिल जाती है कि वो चीज़ें और महफूज हो गई। तो इसके लिए मैं साहबे किताब, मौजूए किताब और आप तमाम लोगों को मुबारकबाद पेश करती हूँ, और इस तरह बस अपनी बात मुख्तसर करते हुए शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरमा, जिस हालात में आपने अपने मजमून को पूरा किया है, वह थोड़ी सी हम लोगों को भी पर ये रहा कि आप वहाँ उलझन का शिकार हो रही हैं, लेकिन कोई बात नहीं। यूं उदास फिरते हो जो सर्दियों की शामों में, तो इस तरह तो होता है। इस तरह के कामों में आज हर जगह से जब ऑनलाइन होंगे तो हर जगह की आवाजें भी आती रहेंगी। आपने बड़ी ही खूबसूरती से बाकी अहमदपुरी साहब की शायरी पे आपने बात की, और ये भी अच्छा याद दिलाया कि हुसैन बख्श गुलू ने उनके कलाम पे अपने फन का मुजाहरा किया है। बल्कि मेहदी हसन के कई शागिर्दों ने भी बाकी अहमदपुरी की कई गजलों को कंपोज किया है और कई महफिलों में पेश किया है और करते रहते हैं। ये सब हम लोगों के लिए एजाज की बात है। बाकी अहमदपुरी एक बहुत बड़े उस्ताद के शागिर्द हैं, माहिरुल कादरी के शागिर्दों में से आते हैं, और खुद भी बहुत ही पुख्ता गो शायर हैं। आपने उनके फन पे बात करते हुए ये तमाम दोस्तों को बताया भी, और मकाला लिखते हुए आपने ये खुद भी महसूस किया। तो ये मेरे लिए भी खुशकिस्मती और ये अच्छी बात है। आइए, चमन में इख्तलाते रंगो बू से बात बनती है, तुम ही तुम हो तो क्या तुम हो, हम ही हम हैं तो क्या हम हैं। दोस्तों, आज के इस प्रोग्राम में जिस तरह के आपने पोस्टर पे देखा था कि कुछ और दोस्त शामिल हुआ चाहते थे, जिसमें याकूब तस्वर साहब को सदारत करनी थी, वो आई डोंट नो कि वो क्यों शामिल नहीं हो सके। मोहतरम डॉक्टर गौहर नकवी साहब मस्कत से, आतिर उस्मानी साहब मलेशिया से, और डॉक्टर नसीम अहमद नसीम साहब बिहार भारत से इस प्रोग्राम में शामिल होने वाले थे,
जो कि किसी अपनी इमरजेंसी की वजह से आज के इस प्रोग्राम में शामिल नहीं हो सके। और फिर मैं दोबारा कहूंगा कि जो होता है अच्छा होता है, क्योंकि मैं भी परसों मदीना आ गया था और आज मुझे वापस होना है यहाँ से। इस प्रोग्राम की वजह से मैंने अपने ट्रेवल के टाइम को जो है कहा कि भाई अब हम लोग देर इवनिंग में निकलेंगे, ताकि ये प्रोग्राम डिस्टर्ब ना हो, या वरना मुझे सुबह जल्दी निकलना होता ताकि मैं जद्दा पहुंच के और 5 बजे के पहले ऑनलाइन हो सकता था। तो आइए हम डरबन चलते हैं और आज के प्रोग्राम के मेहमान खसूसी आली मर्तबत मोहतरम डॉक्टर अबू तालिब अनीम साहब को जहमत देते हैं और आज के प्रोग्राम में उनसे इजहार ख्याल करने के लिए कहते हैं। और उनसे ये भी हम गुजारिश करेंगे कि वो राइटअप जो जहाने बाकी के हवाले से आपने लिखा था उसे भी पढ़ें और आज के प्रोग्राम पे अपने ख्यालात का इजहार भी फरमाएं। और मैं उम्मीद करता हूं कि आपकी इस कारामत गुफ्तगू के बाद प्रोफेसर सादत सईद साहब का खलीदी खुतबा और आपके इस बातों को, आपके इस नजरियात को और उनके नजरियात से जब हम मल्टीपल कर देंगे तो ये दो आतिशा हो जाएगा और आज के इस सेमिनार और वेबिनार के मकसद को पूरे तरीके से आया करेगा और उसकी अहमियत को और बढ़ा देगा। मोहतरम अबू तालिब नईम साहब, हम दस्त बस्ता गुजारिश कर रहे हैं कि आप अपनी गुफ्तगू का आगाज करें। अस्सलाम वालेकुम जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया। और तमाम जो वहाँ दोस्त मौजूद हैं, जिनके डॉक्टर सईद साहब माशाल्लाह हैं, और हमारे डॉक्टर सलीम अलीन साहब और फातिमा साहिबा और सरवर गाली साहब, जो लोग मुझे दिखाई दे रहे हैं, और ऐसी अच्छी महफिल में और ऐसे माशाल्लाह दानिश्वर और पढ़े लिखे हजरात की मौजूदगी में तो खामोश रहना बनता है। और ज्यादा बड़ी सादत यह है कि आप अहबाब को सुना जाए, तो इस महफिल में तो शामिल हो जाना ही मेरे लिए बड़े एजाज का बायस है। और ये तो समझिए कि हमारे अफरोज आलम साहब की मोहब्बत है कि ये मौका भी अनायत फरमा है कि मैं ये कुछ टूटे फूटे लफ्ज भी आप अहबाब की खिदमत में पेश करूं। तो यहाँ माशाल्लाह इतने डॉक्टर हैं, मैं तो अपने आप को कहा करता हूँ कि मैं एक तिहाई डॉक्टर हूँ भाई, पूरा डॉक्टर नहीं हूँ। DOCTOR में से मेरे ही में सिर्फ डू आया है, तो मैं सिर्फ डॉक्टर हूँ। और वैसे भी मेरा जो PhD का जो मौजू है वो एजुकेशनल साइकोलॉजी है। तो अदीबों पे तो रोब डालने का तो मुझे लाइसेंस भी नहीं है, क्योंकि अदब में मेरी PhD नहीं है। ताहम हमारे डॉक्टर फरोज आलम की मोहब्बत और इनका शुक्रिया कि ये मुझे यहाँ ले आए हैं। मैं ज़रा सा हमेशा इस मामले में ज़रा हिचकिचाता हूँ, बहुत कम इस तरह की समाजी कहीं नशस्तों में जाता हूँ। मगर एक तो बाकी साहब का भी बहरहाल उनसे मुझे कल्बी लगाव है। रग़बत पैदा हुई कि आप अहबाब की इसी बहाने ज़ियारत हो जाएगी, और मैं बस हाजिर हूँ। जहां तक वो मैंने जो एक बिल्कुल कच्चा पक्का सा एक नोट लिखा था वो मैं आपके हवाले कर चुका। वो तो मेरे पास नहीं है कि मैं उसको पढ़ सकूं, और अगर वो मौजूद है आपने मेरे पास, मैं तो फेसबुक नहीं इस्तेमाल करता, चुनाचे मैं देख नहीं सका। मगर आपने बताया कि आपने फेसबुक को नशर कर दिया है, तो उम्मीद है कि बाकी दोस्तों ने उसको वहां देख लिया होगा। मैं बस ये जरा बड़े इख्तिसार के साथ आज कुछ ऐसे सरसरी बातें आप अहबाब की खिदमत में पेश करना चाहता हूँ, और उम्मीद है कि आपके किसी काम आ जाएंगी। और जाने बाकी के हवाले से उर्दू गल्फ कौंसिल और डॉक्टर फजल आलम बतौर ख़ास बहुत ही ज़्यादा मुबारकबाद मुस्तहक हैं कि उन्होंने ये प्रोग्राम भी रखा और फिर इतना अच्छा काम भी किया। और बाकी साहब का ये हक भी था कि उन पर इस तरह का काम हो, और इन्होंने यकीनन पूजे में बंद कर दिया है। उस इंतखाब के अपने भी बहुत खसाइस हैं, तो फिल वक्त तो इतना वक्त नहीं कि ऐसी बातें बहुत तफसील से बयान हो सकें। ये जरा सी गुजारिश करना चाहता हूँ कि गालिब का मिसरा
میرے ذہن میں آ رہا ہے، ڈاکٹر سعید صاحب بھی مجھے دکھائی دینے لگے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب کیا حال ہے آپ کے؟ مزاج اچھے ہیں آپ کے؟ بالکل جی۔ نہ تھا کچھ تو خدا تھا، کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا، بہت معروف مصرع ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ اردو والے ایسے ہوں گے جنہوں نے اس کو نہ سن رکھا ہو۔ تو یہ دو سچویشنز جو ہیں ان کو غالب نے اس میں بیان کیا ہے، اور دونوں ہی اپنی جگہ بالکل درست ہیں۔ نہ تھا کچھ تو خدا تھا، کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا، مگر دراصل جو تیسری سچویشن ہے وہ اصل سچویشن ہے جس سے ہمارا واسطہ ہے۔ عادت ہے مجھے صاحب صدر اور ڈاکٹر صاحب یہ ذرا سی اس بات کو تمہیداً بیان بالکل سر، ہم سب ہمتن پوش ہیں، اور یہ ہم سب کے لیے سعادت کی بات ہے کہ آپ کی گفتگو کو ہم سن رہے ہیں۔ تو دیکھیے، نہ تھا کچھ تو خدا تھا، تو یہ صورت تو یقیناً ہو گئی، کچھ نہیں تھا تو خدا تھا۔ ہوتا کچھ تو بھی خدا ہوتا، مگر اب تو کچھ ہو گیا ہے نا، وحدت تو کثرت میں بدل گئی، ہم سب آپ احباب سب یہاں موجود ہیں۔ تو اس تیسری صورت حال میں کیا ہوگا، یہ بات غالب کے مصرے میں نہیں ہے، جو بہت اہم بات تھی، جو دراصل آج میں ذرا اس کی ذیل ہی میں کچھ باتیں کرنا چاہتا ہوں جہان باقی کے حوالے سے، کیونکہ اب تو ہم سب ہیں، اور ابن عربی نے فصوص میں پہلی ہی فصل میں بڑے طریقے سے اس بات کو میں سمجھتا ہوں بہت ہی بلیغ انداز میں بیان کیا کہ ہمارا آغاز بھی خدا سے ہے اور ہماری انتہا بھی خدا کی طرف ہے۔ اور ملا صدرہ کی اسفار میں بھی اسی موضوع پر ہی بات، یقیناً آپ پڑھے لکھے حضرات ہیں، آپ کے سامنے کیا ان موضوعات پہ زبان کھولی جا سکتی ہے۔ تو جو تیسری صورت ہے وہ زیادہ اہم ہے کہ جب یہ وحدت کثرت میں بدل گئی، یہ سب ہو گیا، تو اب کیا ہوگا۔ تو اس میں ایک مصرع اور سنانا چاہتا ہوں، اور وہ مصرع اس کا ہے متعلق غالب نے مصرع کہا ہے، نہ تھا کچھ تو خدا تھا، کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا۔ وہ خود کہتا ہے کل من علیہا فان، سب کچھ فنا ہو جائے گا۔ مصرع اس لیے کہا کہ ہجت کے وزن میں ہے یہ پورا کا پورا، اور اگر میرا حافظہ ساتھ دے رہا ہے، شاہ ضیاء جلندری صاحب کی ایک غزل کا یہ ردیف بھی ہے، کل من علیہا فان۔ تو جناب ہمارے ڈاکٹر فضول عالم صاحب یہاں تو وہ خود کہہ رہا ہے کہ سب کچھ فنا ہو جائے گا، ہر چیز کو فنا ہے، تو یہ آپ نے نام جہان باقی کیوں رکھ دیا؟ یہ بات سوچنے کی ہے نا۔ جب وہ کہتا ہے کل من علیہا فان، سب کچھ فنا ہو جائے گا، تو یہ جہان باقی کیسے جہان باقی رہے گا؟ یہ سوال تو ذہن میں آنا چاہیے۔ میرے ذہن میں یہ سوال اس کتاب کا نام پڑھتے ہی سب سے پہلے آیا تھا۔ تو اس کا جواب بھی اسی سورہ رحمان جو بہت معروف، اور میں جمعے کا خطبہ نہیں پڑھ رہا، انشاءاللہ آپ کو ادبی نشست میں ہی واپس لے کے آؤں گا۔ ڈاکٹر صاحب ہم سب لوگ مسلمان ہیں، ہم لوگ خطبہ سے نہیں تو میں نے گھبراتے۔ کہا آپ کہیں یہ نہ محسوس کریں کہ شاید آپ نہیں، ہم لوگ کبھی خطبہ مولانا سے نہیں صاحب کو میں گھبراتے۔ نے سنا، اور بڑے عرصے کے بعد مجھے ایک دم سے پاکستان اور ہندوستان یاد آ گیا کہ جہاں آپ کے پس منظر میں بہرحال اس طرح کی آوازیں مسلسل سنائی دیتی ہیں۔ تو گزارش کر رہا ہوں کہ اسی آیہ کریمہ میں اگلا ٹکڑا کیا ہے، کل من علیہ فان وَيَبْقَى، یہ ماشاءاللہ ہمارے قاسمی صاحب تشریف رکھتے ہیں، جی وَيَبْقَى وَجْهُ رَبَّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، سب کچھ فنا ہو جائے گا لیکن تمہارے رب کا چہرہ باقی رہ جائے گا۔ اچھا، اب یہ منزل وہ نہیں ہے جو عام طور پہ ہم سمجھتے ہیں کہ غالب نے کہا کچھ نہیں تھا تو خدا تھا، کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا۔ اور وہ جو تیسری صورت جو اس نے بیان نہیں کی، وہ صورت یہ ہے کہ جب کچھ نہیں رہے گا تو خدا رہ جائے گا۔ مگر دراصل قرآن کریم کی آیا یہ پیغام نہیں دے رہی کہ جب کچھ نہیں رہے گا تو خدا ہو جائے گا، کیونکہ یہ تو پھر ایک فیوٹائل ایکسرسائز ہے، یہ سارا کا سارا وحدت کثرت کی طرف سفر۔
تو اگر اس آیت کو ذرا آپ غور سے دیکھیں گے تو ترجمہ کرنے والوں نے جنہوں نے اس کا با محاورہ ترجمہ کیا انہوں نے تو لبرٹی لے لی، مگر جنہوں نے اس کا ترجمہ کیا ہے وہاں انہوں نے یہ ترجمہ بالکل اسی طرح کیا کہ تمہارے رب کا چہرہ باقی رہ جائے گا۔ وجہ ہو کر بھی ماشاءاللہ یہ جدہ والے اور مدینہ اور مکہ والے حضرات بھی یہاں ہیں، اور ہمارے ہاں اردو میں بھی وجہ کا لفظ استعمال اردو زبان نے بھی اختیار کر لیا ہے۔ تو تمہارے رب کا چہرہ باقی رہ جائے گا۔ تو کہنا یہ چاہتا ہوں کہ جو تبدیلی واقعہ ہوتی ہے نا تخلیق کے پورے اس سفر میں، وہ یہ ہے کہ اب خدا چہرے والا باقی رہ جائے گا۔ چہرہ ہمارے ہاں شناخت ہے، چہرے سے شناخت ہوتی ہے، یعنی وجود الہی جو کچھ نہیں تھا تو وہی تھا، کچھ نہ ہوتا تو وہ ہوتا۔ اب جب سب فنا ہو جائے گا تو اس کا وجود قابل شناخت حالت میں باقی رہ جائے گا۔ تو اگر یہاں تک بات میں پہنچانے میں کامیاب ہوا کہ کن کا سفر چلتا ہوا جو ہم تک اور ہم سے آگے تک پہنچے گا اور کل من علیہا فان کی منزل پہ پہنچے گا، اس سفر کا حاصل کیا ہے؟ خدا کا قابل شناخت وجود، جس کی شناخت سکتی ہے، وہ تمام چیزیں، وہ تمام اوصاف جو اس میں مخفی تھے وہ ظاہر ہو جائیں گے، وہ ظاہر شے باقی رہ جائے گی۔ تو ادب بھی یہی کام کرتا ہے۔ اب میں اپنے آپ کو آپ کے موضوع کے ساتھ متصل کرتا ہوں۔ وہ ادب باقی رہ جائے گا، وہ جہان باقی رہ جائے گا، وہ لفظ باقی رہ جائے گا جو اپنے اندر چھپی ہوئی شناخت کو ظاہر کر کے قابل شناخت ہو جائے گا۔ یہ سفر ہے جو ایک حقیقی تخلیق کار کو در اصل کرنا ہے۔ اسے وہ یگانہ کا مصرع یاد آ رہا ہے کہ اس کا حسن طلب ایک معنی بے لفظ ہے۔ یہ جو معنی بے لفظ ہے، جس معنی کا لفظ ابھی پیدا نہیں ہوا، ادب کا سچا تخلیق کرنے والا اس معنی کو لفظ دیتا ہے، اس کو شناخت دیتا ہے، اور یہ شناخت باقی رہ جانے والی ہے۔ اب یوں سمجھ لیجئے کہ یہ سارا کا سارا جو سفر ہمارا تخلیقی سفر ہے، یہ ایک بڑے سے میورل کی شکل میں باقی رہ جائے گا، جس کے کسی نہ کسی ایک بلاک کی شکل میں آپ بچ سکتے ہیں اگر وہ بلاک اپنے اندر چھپے ہوئے رنگ کو، اپنے اندر چھپی ہوئی خاصیت کو ظاہر کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ تو اس اعتبار سے جب میں جہان باقی کا مطالعہ کرتا ہوں تو اب مجھے لگتا ہے کہ افروز عالم صاحب نے بہت اچھا معنی اس کتاب کو دیا ہے، کیونکہ اس میں بہت سے اشعار مجھے ایسے ملتے ہیں جنہوں نے واقعی وہ معنی جن کے پاس لفظ نہیں تھے ان کو باقی احمد پوری نے لفظ عطا کیے ہیں۔ وہ بہت سے ایسے احساسات تھے جن احساسات کو شناخت کی ضرورت تھی۔ خان نے یہی کام کیا ہے، ادیب نے یہی کام کیا ہے، ادبی تخلیق کار نے یہی کام کیا ہے کہ آج جن احساسات کو ہم شناخت کر کے پہچان لیتے ہیں، انہیں کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی کسی لفظ کو تخلیق کرنے والے نے شناخت دی ہے۔ باقی احمد پوری نے بھی یہی کام کیا ہے، اور وہ لائق تحسین ہے کہ انہوں نے بہت سے، اب وقت نہیں ہے کہ میں بہت سے اشعار پہ اور بہت سے ان کے جو رویے، مگر افروز عالم صاحب کی میں اس بات کا قائل بھی ہوں اور اس کی داد بھی دینا چاہوں گا، اگرچہ مجھے یہ کہتے ہوئے شرمندگی اور بے بضاعتی محسوس ہو رہی ہے کہ میں باقی صاحب کا سارا کلام پڑھنے میں
किताबें भी कुछ मेरे पास नहीं आ सकी, पाकिस्तान भी मेरा ज़रा कम ही आना जाना रहता है और मैं सब नहीं पढ़ सका, लेकिन जितना मैंने उनको सुना और पढ़ा है, जहाने बाकी को पढ़ते हुए ये एहसास मुझ में ज़रूर पैदा होता है कि वो तमाम नुमाया पहलू जो बाकी साहब की तस्वीर को मुकम्मल करने में काम आ सकते हैं, वो कमोबेश सब के सब इसमें मौजूद है। एग्जिस्टेंशलिज्म का मुझे हमेशा से ही उनके यहाँ सबसे ज्यादा बड़ा जो चेहरा दिखाई देता है। और पाकिस्तान में जब बाकी साहब ने शेर कहने शुरू किए तो ये बाहर जो लोग रहते हैं उनके यहाँ एक खूबी ये बहरहाल पैदा हो जाती है और एक खामी भी पैदा हो जाती है। खूबी ये पैदा हो जाती है कि पाकिस्तान की फिजा में जो कुछ बड़ी लहरें अदब में चलती हैं वो बहुत से लोगों को लपेट में ले लेती हैं। मसलन जफर इकबाल साहब के बाद ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई कि बहुत से लोगों के लिए मुश्किल हो गया कि वो जफर इकबाल से बच के शेर कह सके। शकीब की सूरत ये रही, और नासिर साहब तो चलिए अपने ढंग में ऐसे थे कि उसके बाद उनकी तकलीद करना भी लोगों के लिए आसान नहीं था, मगर शहजाद साहब से जो एक सिलसिला शकीब साहब से जो चला तो पूरी लहर ऐसी दौड़ जाती है वहां इर्द गिर्द की फिजा में कि नए लिखने वाले बहरहाल उसी को कहीं ना कहीं दोहराने लगते हैं। और जो बाहर रहते हैं उनका एक और मसला रहता है, खासतौर पे ये कुवैत और ये खलीजी ममालिक में रहने वाले जहाँ शोरा का बहुत आना जाना रहता है, वो इस कदर बाज़गश्त उनके यहाँ सुनने को मिलती है मुशायरे में पढ़े जाने वाली गजलों की कि उनकी शायरी को पढ़ते हुए बहुत से शायर याद आ जाते हैं। मगर बाकी अहमद पुरी में ये बात नहीं है। बाकी अहमद पुरी को पढ़ते हुए आपको लगता है कि आप बाकी अहमद पुरी को पढ़ रहे हैं, उसमें आपको और बहुत से लोगों की आवाजें सुनाई नहीं देती। तो मैं ये बात कदरे इत्मीनान से कहता हूं, बाकी का नाम अगर जहाने बाकी है तो जहाने बाकी अपने अंदर बहुत से ऐसे काबिले शनाख्त एहसासात को दरियाफ्त करने, तहरीर करने में कामयाब हो गए है कि उसके बाकी रह जाने का मुझे बहुत कभी इम्कान दिखाई देता है। आप तमाम अहबाब का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत ही खूबसूरती से आली मर्तबत डॉक्टर अबू तालिब अनीम साहब ने मेरी अपनी आवाज बात आप तक पहुंच रही है क्या? जी बिल्कुल, आपकी आवाज हेलो, कैमरा आपका कभी कभी हैंग हो रहा था, लेकिन आवाज में कोई जी मेरी सिलवट आवाज नहीं आप तक थी। पहुंच रही है क्या? जी बिल्कुल सर, बिल्कुल। बिल्कुल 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 पूरे तरीके से आपकी आवाज हम लोगों ने सुनी अच्छा, और बड़ी बहुत ही नाइस कि आप लोगों ने खूबसूरत, मोहब्बत से सुना, आपका बहुत शुक्रिया। बहुत खूबसूरती से अपनी बात को आपने रखी। मुझे मेरे नजदीक किताब को मुरतब करने के वक्त में जो नजरिया था वो उसमें वही मैं आपकी इस पूरी गुफ्तगू से एक लाइन दोहराना चाहूंगा कि मैंने भी यही महसूस किया था कि बाकी अहमद पुरी की शायरी अपने अहद के जो दूसरे हम असर शुअरा हैं उनमें एक मुनफरिद आवाज की शक्ल में, वो कि मैं इसको क्लासिकी और रवायती अंदाज से देख रहा हूँ कि उनकी शायरी में और ये कुदरती तौर पे और ये नेचुरल है कि उनकी उनकी जो शेरी अंदाज है वो क्लासिकी और रवायती रहेगा, क्योंकि उनकी उम्र भी खासतौर से मेरी उम्र के मुकाबले अगर देखा जाए तो मुझसे वो पर करीब 25-30 साल बड़े हैं। तो और वो जाहिर है कि उन्होंने दुनिया उस तरह से देखी है। हमने जब कलम पकड़ना शुरू किया था तो वो कलम लेके भांजना शुरू कर दिया था उन्होंने, तो ये फर्क तो बहरहाल होना था। तो बाकी अहमद पुरी को मुरतब करते वक्त मेरे जहन में जो यही एक ख्याल था कि बाकी अहमद पुरी अपने हम असरों के जो शेरी रवैये हैं उसमें बहुत ही मुख्तलिफ नजर आ रहे हैं और इनकी किताब पे हमें काम करना चाहिए। तो बहरहाल तौफीक बिल्लाह, अल्लाह की तरफ से जो तौफीक हो जाए तो ये सादत मेरे हिस्से आई और आप तमाम दोस्त इस पे बात कर रहे हैं, ये मेरे लिए भी बड़ी फख्र की बात है। आज के इस प्रोग्राम गल्फ उर्दू काउंसिल के जरिए तमाम सजाई गई इस महफिल में मोहतरम हमारे काउंसिल के जनरल सेक्रेटरी नदीम माहिर साहब कतर से इस वक्त जूम मीटिंग रूम में मौजूद हैं। हम सब उनका इस्तकबाल करते हैं और उनका बहुत बहुत शुक्रिया कि वो आज के इस प्रोग्राम में शामिल होने के लिए उन्होंने वक्त निकाला। आइए हम साउथ अफ्रीका के शहर डरबन से
پاکستان کے شہر لاہور کی طرف چلتے ہیں اور آج پروفیسر سعادت سعید صاحب سے گزارش کیا جائے کہ جہان باقی اور باقی احمد پوری کی شاعری کے حوالے سے اور یہ کتاب جہان باقی کے حوالے سے وہ خلیدی کتبہ کی شکل میں اپنی پوری بات کو پورے طریقے سے تمام سامعین کے لیے پیش کریں۔ میں پھر سے یاد دلاتا چلوں کہ آج کے اس پروگرام کی صدارت کی ذمہ داری پروفیسر ڈاکٹر سلیم محی الدین صاحب کے کاندھے پہ ہم لوگوں نے رکھا ہوا ہے، اور وہ ابھی تک ہمارے ساتھ محفل میں بحیثیت صدر موجود ہیں، اور پروفیسر ڈاکٹر سعادت سعید صاحب کے بعد سے ڈاکٹر سلیم محی الدین صاحب کے خطبہ صدارت کو بھی ہم لوگ سنیں گے، اور ان کے باقی احمد پوری اور جہان باقی کے حوالے سے ان کی گفتگو بھی۔ تو میں زحمت سخن دینا چاہتا ہوں پروفیسر سعادت سعید صاحب کو کہ دیا خاموش ہے، لیکن دیا خاموش اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ باقی صاحب بھی آج اس محفل میں شامل نہ ہو سکے ہیں اور چند دوست اور بھی، تو میں کہوں دیا خاموش ہے لیکن کسی کا دل تو چلتا ہے، چلے آؤ جہاں تک روشنی معلوم ہوتی ہے۔ محترم سعادت سعید صاحب، بہت شکریہ جی، بہت عمدہ گفتگو سنی اور مضمون بھی سنے۔ اب میرے پاس تو کہنے کے لیے کچھ زیادہ نہیں ہے، ایک مضمون لکھا تھا باقی صاحب پر، اس کے کچھ اقتباسات میں پڑھ کر سناؤں گا۔ تو معاملہ یہ ہے کہ جہان باقی کے حوالے سے جو گفتگو ہوئی اور بقا کے حوالے سے جو بات ہوئی، تو فنا تو بہرحال ہے، اور سائنس کے حوالے سے تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ مادے کو فنا نہیں ہے اور اس نے قائم رہنا ہے۔ اور دیکھا بھی جائے تو اگر مذاہب کا جو حوالہ ہے وہ اس میں بھی ایک بقا کی بات تو ہے، وہ چاہے قیامت کے بعد کے بقا کی بات ہو، وہ تو موجود ہے، کیونکہ وہ ایک ابدی حوالہ وہ موجود ہے۔ تو اس لحاظ سے میں سائنس کو اور کو آپس میں کوئی باہمی طور پر مختلف نہیں دیکھ رہا ہوں، یہ ایک دوسرے کی مدد کرنے کے لیے ہی ہیں۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ جو لوگ پیدا نہیں ہوتے، جو پیدا ہو جاتے ہیں، بقا کا مسئلہ ان کے لیے، اور جو پیدا نہیں ہوئے وہ تو ہیں ہی فنا میں، اور فنا کے اندر ہی کہیں بقا ہے ان کی، وہ کہیں نہ کہیں ہیں جو سامنے نہیں آئے ہیں، اور وہ ظاہر ہے کہ وہ زندگی کی جو صورتحال ہے اس کی وجہ سے وہ ہیں، کہ بظاہر نہیں ہیں لیکن کہیں نہ کہیں وہ ہیں، فنا کی صورت میں کہیں نہ کہیں ہیں۔ سب کہاں کچھ لالا و گل میں نمایاں ہو گئی، خاک میں پنہاں ہو گئی۔ تو یہ غالب نے بھی یہ بات کی تھی۔ تو صورتیں جو ہیں اپنی بدلتی رہتی ہیں، اپنی شکلیں بدلتا رہتا ہے انسان۔ جابر بن عیان نے ڈارون سے بہت پہلے اس طرح کی باتیں کر دی تھیں، ابن مسکوے نے بھی بہت پہلے یہ باتیں کی ہیں کہ زندگی جو ہے یہ مسلسل آگے بڑھتی رہتی ہے، ایک فنا ہے تو فنا کے اندر سے پھر ایک اور بقا جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہے۔ تو یہ جدلیاتی عمل جو ہے یہ چلتا رہتا ہے۔ تو اس میں مذہب کی جو میٹا فزکس ہے اس کو بالکل سائنس سے متضاد نہیں سمجھتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ بات جو سائنسدان سمجھتے ہیں، انہوں نے اپنے عقل کے گھوڑے دوڑا کر اپنے تجربے کے بل بوتے پر جو باتیں کہی ہیں وہ مذاہب میں پہلے سے ہی موجود ہیں، وہ ان سے کوئی تضاد ان میں نہیں ہے۔ البتہ یہ کہ یہ جو وجود خداوندی کا انکار ہے، اس طرح کے جو سلسلے آئے ہیں وہ بھی عارضی ہی ہیں، اس لیے کہ جس نے باقی رہنا ہے وہ تو پھر خدا ہے، اور پھر خدا کے جو معاملات ہیں وہ سارے کے سارے باقی رہنے والے ہیں، اور ان معاملات میں ایک معاملہ یہ بھی ہے کہ قیامت کو آنا ہے، اور قیامت کے بعد حساب کتاب بھی ہونا ہے، اور پھر ایک ابدی لائف کا سلسلہ جو ہے وہ بھی جاری ہونا ہے۔
تو یہ میں سمجھتا ہوں جہان باقی ہے. یہ عنوان غزلیات جو لکھی ہیں باقی احمد پوری صاحب، ان غزلیات کے پس منظر میں یہ عنوان ہے. ظاہر ہے کہ آپ یہ سمجھتے ہیں، لیکن آپ نے بہت عمدہ گفتگو کی ہے، میٹا فزیکل گفتگو ہے، فلسفیکل گفتگو کی ہے. تو میرا دل بھی چاہا کہ میں تھوڑی سی بات مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ آپ اس کو آگے بڑھا رہے ہیں، اور امید ہے کہ آپ اس پہ مزید بھی رہنمائی فرمائیں گے. جی جی. تو معاملات یہ ہیں کہ چونکہ شاعری اور ادب کا ہی یہ حوالہ زیادہ ہے ہمارا آج کی ویبینار میں، تو اس میں اگر میں علامہ صاحب کا یہ سید کی لوح تربت سے چند اشعار پیش کروں تو وہاں سے بات اپنی آگے میں بڑھاؤں گا کہ بندہ مومن کا دل ریا سے پاک ہے، قوت فرما روا سے بے باک ہے. وہ اگر ہاتھوں میں تیرے خامہ موجز رقم، شیشہ دل ہو اگر تیرا مثال جام جم، پاک رکھ اپنی زباں تلمیذ رحمانی ہے تو، ہو نہ جائے دیکھنا تیری صدا بے آبرو، سونے والوں کو جگا دے شیر کے اعجاز سے، کیا کہنے باطل جلا دے شعلہ آواز. تو اگر کوئی شاعر خرمن باطل کو جلانے کے امکانات نہیں رکھتا تو میں سمجھتا ہوں کہ اسے شاعری کی طرف رجوع کرنا ہی نہیں چاہیے، کیونکہ شاعر تو وہ ہے کہ جو حقائق کو سامنے لاتا ہے، جو سچائیوں کو سامنے لاتا ہے، جو باطل جو ہے اس کے خلاف پورے جدوجہد کرتا ہے ایک طرح سے اپنے شعری زبان کی مدد سے. وہ کوئی سیاسی لیڈر نہیں ہوتا، لیکن شاعری کے ذریعے سے وہ یہ سارا کام کرتا ہے. تو اس لحاظ سے باقی احمد پوری کی شاعری مجھے ہمیشہ اچھی لگی، اور اس کی روایت جو ہے وہ کہیں ملتی ہے مجھے خواجہ میر درد کی نظریہ شعر سے، کہ جنہوں نے یہ کہا تھا کہ شاعری فن شریف ہے. یہ ایک بات جو ہے نا بڑی آج شاید اچھی نہ لگے لوگوں کو کہ فن شریف، کیونکہ شاعری جو ہے اس میں جو کچھ لکھا جا رہا ہے، جس طرح سے شاعری میں بے آبروئی انسان کی ہو رہی ہے، اور عورت کی یا محبوب کی جو بے آبروئی ہو رہی ہے. پرانے اگر بات کرتے تھے محبوب کی تو وہ اور حوالے سے کرتے تھے، ان کا مزاج صوفیانہ تھا. ہر چند ہو مشاہدہ حق کی گفتگو، بنتی نہیں ہے بادہ و ساغر کہے بغیر. تو ان کا جو تصور محبوب بھی تھا تو وہ دائمی جو محبوب تھا وہ تصور تھا ان کے سامنے، حوث پرست والا تصور نہیں تھا ان کے سامنے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو ماڈرن شاعری ہے، خاص طور پر رومانوی دور کے بعد جو شاعری شروع ہوئی ہے، اس میں جس طرح سے جسمانیت کو ابھارا گیا ہے، جس طرح سے وہ جذبات جسے ہم سفلی جذبات کہتے ہیں ان کو ابھارا جا رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے خلاف ایک صدائے احتجاج ضرور بلند ہونی چاہیے، اور ہر وہ شاعر صدائے احتجاج بلند کرتا ہے کہ جو حقیقت میں انسان کی تلاش میں. اصل بات یہ ہے کہ جو علامہ صاحب نے بات کی تھی پس باعث کرد ہے اقوام شرق میں بھی، اور جو ان سے پہلے اسرار خودی میں جو بات کی تھی مولانا روم کی غزل کے جو چند اشعار انہوں نے لکھے تھے، ایک طویل غزل ہے، اس میں سے 2-3 اشعار جو ہیں انہوں نے اس میں دیے. چراغ ہمی گشت گرد شہر کز دیو دد ملولو مو انسان مارجوس. یہ کہ شیخ جو ہے وہ چراغ لے کر شہر میں گھوم رہا تھا اور یہ سزا لگا رہا تھا کہ میں وحشیوں سے، وحشی جانوروں سے تنگ ہوں، مجھے انسان کی آرزو ہے. تو یہ جو ماڈرنزم ہے، یہ جو ماڈرن مٹیریلسٹک ورلڈ ہے، اس میں ہر جگہ وحشی جانور نظر آ رہے ہیں. یہ بات پرانے زمانے میں بھی اگرچہ بڑی سچ تھی کہ وہ لوگ جو طمع میں
मसरूफ थे और जो लोग इंसानियत को छोड़ चुके थे और हवस परस्ती उनका महवर था उनकी जिंदगी का, तो उस पर वो बात की थी उन्होंने। और वो वाकई जानवरों की शक्ल में नजर आते थे। कोई शख्स जो है वो चीते की शक्ल का नजर आ रहा था, कोई भेड़िए की शक्ल का नजर आ रहा था, कोई सांप की शक्ल, सूफियों को नजर आते हैं, उनका बातिन नजर आ जाता था। जैसे गालिब ने कहा है कि मैं 70 बरस का हो गया हूँ, खुदा की कसम खा के कहता हूँ 70,000 आदमी नजर से गुजरे होंगे, मैं आदमी नहीं हूँ, मर्दुम शनास हूँ। ये जो मर्द शनासी है इसमें पता चल जाता है कि कौन शख्स जो है किस सतह का जानवर है और किस तरह का इंसान, ये बात समझ में आ जाती है। और पर देखें कि मॉडर्न जो राइटर्स हैं, खासतौर पर यूरोप के भी जो राइटर्स हैं, उन्होंने एनिमल फॉर्म मसलन लिखी उन्होंने, तो उसमें वो जो जानवरों के रवैये हैं वो इंसानों के अंदर तलाश किए हैं। और इसी तरह से आइनेस्को जो बहुत मशहूर प्ले राइट है, उसने एक रेनोस पर, हाथियों उस पे गैंडों पर एक ड्रामा लिखा और जी आइनेस्को ने, उसमें उसने बड़े वाज़ेह तौर पे कह दिया उस ड्रामे में कि ये जो इंसान हैं ये सारे गैंडे बने हुए हैं और ये दूसरे इंसानों को भी गैंडे बनाते चले जा रहे हैं। हत्ता कि आखिरी जोड़ा जो है कमरे में रह रहा है तो उसमें की जो है वो गैंडी आवाजों से खौफजदा होकर दरवाजा खोल के बाहर जाती है, तो फिर स्टेज पर एक शी रैनो की आवाज गूंजती है। तो वो जो लड़का है वो कहता है कि लेट मी लॉक माई सेल्फ, कि मैं इन को इंसान बदल ये और ये जो खुदगर्जी का मुआशरा है उसके अंदर उसकी बहुत उम्दा अक्कासी जो है वो इन्होंने की, आइनेस्को ने हुई है। इसी तरह से आप देखें तो इंतजार हुसैन के जो अफसाने हैं उनके अंदर जानवरों के हवाले आते हैं, किस तरह से बंदर बन गया है, कोई किस तरह से कुत्ता बन गया है, जर्द कुत्ता एक उनका अफसाना है, बड़ा उम्दा अफसाना है। और इसी तरह से ये जो आखिरी आदमी वो बहुत उम्दा अफसाना है। तो ये मैं समझता हूँ कि मौलाना रूम की वो बाज़गश्त है जो हमारे अदब में आ रही है कि इंसानों को जिनके अंदर जानवर हैं उनको किस तरह से दिखाया जाए। तो बाकी अहमद पुरी जो हैं ये इंसान को इंसान के बतौर देखना चाहते हैं और उनकी शायरी जो है उसमें वो सारी उम्मीदें मौजूद हैं कि इंसान जो है एक दिन जरूर इंसानी शक्ल वापस आएगा। इस वक्त जो उसने जानवरों के लिबादे ओढ़ रखे हैं वो लिबादे जो है वो जरूर खत्म हो गए। तो मैं बस एक चंद इक्तबासात हैं अपने मजमून के, वो मैं आपको पढ़ कर सुनाता हूँ कि जिंदगी का सफर इंसान को रंगारंग कैफियतें मुहैया करता है। ये कैफियतें उसके लिए इस लिहाज से कीमती होती हैं कि उसके पस मंजर में उसके शऊरी और गैर शऊरी तजुर्बों, मुशाहिदों और जज्बों के सिलसिले मौजूद होते हैं। शायरों को भी आम इंसानों की तरह तजुर्बात और मुशाहिदात की दलदलों का सामना होता है। वो अपनी हसासियत का इजहार इस अंदाज से करते हैं कि कारी को मालूम करने में कोई मुश्किल पेश नहीं आती कि उन्होंने 100 तरह से कटती जिंदगी का मजा चखा है। वो बज़मारा होते हुए भी महसूस कर सकते हैं कि वो तन्हा है। अपने और समाज के माबैन मौजूद तजादात पर उनका रद्द अमल जिंदगी के असल रुख देखने की तरफ माइल करता है। बाकी अहमद पुरी की गजलों का मुताला करते हुए कारी को ये सुराग लगाने में देर नहीं लगती कि वो ऐसे शायर हैं कि जो अपने दुश्मन की नाक पर मुक्का रसीद करने की बजाय अपनी खलवतों में खुद कलामी करते हुए भले दिन आवेंगे का विर्द करना ज्यादा पसंद करेंगे। यानी वो सबके सामने बोलने की बजाय तन्हाई में आंसू बहाने को फौकियत देते हैं। मोहम्मद हसन अस्करी ने अल्ताफ हुसैन हादी को एक भला मानत शायर कहा था। हकीकत यह है कि वो शायर जिन्हें जाती लज्जत पसंदी और तय्युश जुई से सरोकार नहीं होता, उनके लिए जिंदगी की अकदार की अहमियत बढ़ जाती। बाकी अहमद पुरी के गजलिया रवैयों में एक नौ की नरमी और बेनियाजी का वाज़े अमल दखल नजर आता है। वो हर नाकामी के अंदर एहसासाती सतह पर कामयाबी तलाश करने के कायल हैं। इसलिए उनकी शायरी में
غم کی جان لیوا صورت کی بجائے جاں فضا صورت نمایاں ہوتی ہے. ان کے لیے تمام دوسرے معاملات سے زیادہ زندگی کی اہمیت ہے. زندگی تاریخ پہلوؤں میں بھی خیالی روشنی کو جھلکتا دیکھنا ان کے لیے روا ہے. ان کے خیال میں زندگی ایک تواتر کا نام ہے. اس میں کوئی پیچھے رہ جاتا ہے اور کوئی ساتھ چلنے لگتا ہے. اس لیے انسان کو مسلسل سفر کی حالت میں رہنا چاہیے تاکہ وہ نئے راستوں کو دریافت کر پائے. وہ اپنے قارئین کو باور کرواتے ہیں کہ زندگی میں ناکامیوں کے ساتھ ساتھ کامیابیاں بھی ملتی ہیں. اس لیے انسان کو منزل کی تلاش میں مسلسل سفر کرتے رہنا چاہیے تاکہ کسی دن اس کو بھی کوئی ایسی منزل مل جائے جو اس کی روح کو مسرور اور سرشار کر دے. ضیاء سرحدی مرحوم کی فلم ہم لوگ میں گانے کے بول تھے، تو گائے چلا جا ایک دن تیرا بھی زمانہ آئے گا. باقی احمد پوری کے یہ اشعار اسی مفہوم کی تائید کرتے ہیں. ساری بستی میں فقط میرا ہی گھر ہے بے چراغ، تیرگی سے آپ کو میرا پتہ مل جائے. سوچتے رہنے سے تو منزل کا ملتی نہیں، چلتے جاؤ راستہ مل جائے گا. کوئی تو میرا بھی ہوگا منتظر، باقی یہاں ایک نہ ایک تو دل کا دروازہ کھلا مل جائے گا. ہم جس نظام کی چھتر چھاؤں میں سانس لے رہے ہیں، انسانی کرداری رویے اسی نسبت سے متشکل ہوتے ہیں. طبقاتی تفاوت کے نظام میں طبقاتی کردار اپنے اپنے طبقے کے تناظر ہی میں اظہاری سانچے سامنے لاتے ہیں. باقی احمد پوری کا تعلق متوسط طبقے سے ہے، اس لیے ان کے رویے طلائی اور نچلے طبقوں کے شاعروں کے رویوں سے الگ نوعیت کے ہیں. تاہم انسان پر سماج کے جبر کی عمومی صورتحال پر انہوں نے بھی کئی دیگر شعراء کی مانند اظہار خیال کیا ہے. وہ کئی سطحوں پر اپنے آپ کو نچلے طبقوں کے مسائل سے جڑا ہوا محسوس کرتے ہیں. سماج میں موجود غربت، داری، نا انصافی، قسم پرسی کے معاملات ان کے لیے اجنبی نہیں ہیں. اس لیے ان کی غزلوں میں چلتے چلتے اس نوعیت کے موضوعات کی جھلکیاں بھی نظر آ جاتی. باقی احمد پوری کی غزل میں اور اتباع قلبی کے رویے اپنے ان معاصر شعراء سے الگ کرتے ہیں کہ جن کی شاعری میں غم و اندوہ یا مزاحمت و شورش کے خیالات بڑے زور و شور وارد ہوتے ہیں. اونچ نیچ کے معاشرے میں اگر بالائی طبقے سرمایہ کے گلوں سے کھیلتے ہیں تو اس رند کی بھی رات کٹتی ہے کہ جو کہ اور تھا. کہ رویے کے مصداق باقی احمد پوری بھی خود کو خار چھپونے کی بات کرتے ہیں. گلشن عشق میں ہر پھول تمہارا ہی صحیح، ہم کوئی خار چھپو لیں گے ہمارا کیا ہے. لیں گے ہمارا کیا ردیف ان کی مخصوص قناعت پسندانہ اطمینان کی مظہر ہے. یہ رویہ شاعر کے اندر موجود صوفیانہ سوچ کے بغیر ممکن نہیں تھا. عمر بھر کون رہے ابر کرم کا محتاج، تم نے محلوں کے علاوہ نہیں دیکھا کچھ بھی، ہم تو فٹ پاتھ پہ سو لیں گے ہمارا کیا ہے. باقی احمد پوری کی غزل میں جدید تمثال کاری کی نادر مثالیں ملتی، تاہم روایت سے ان کا رشتہ مضبوط رہتا ہے. زندگی کو مہاتما بدھ سے لے کر عصر حاضر کے دانشوروں تک ایک شراب، وہم، خیال، خواب کی صورت دیکھا گیا ہے. باقی احمد پوری بھی اس روایت کے زیر اثر اپنی زندگی کے تصور کی ماہیت کو واضح کرتے ہیں. تاہم ان کے ہاں جا بجا آن مائی فٹ والا اظہار بھی ملتا ہے. منوتو کے تعلق میں بھی وہ ایسے ہی اطمینان آفرین بیان دیتے ہیں. یعنی اگر اسے اپنی ذاتی کا احساس نہیں ہے تو مجھے بھی اس کا احساس نہیں رہتا ہے. باقی احمد پوری کے قلب مطمئنہ کا اثر ان کی شاعری پر واضح دکھائی دیتا ہے. ان کے اشعار پر ان کے خلوص شعری کی بدولت مصنوعی یا زوراوری ساختہ کا لیبل نہیں لگایا جا سکتا. زوراوری عشق ہو یا عام انسانی تعلقات، باقی احمد پوری نے فانی بدایونی کی ماتم فضا بندی سے دور کا بھی واسطہ نہیں رکھا. اس لیے فصل گل کے ہاں اجل نہیں بنتی، زندگی کی رمقوں سے معمور رہتی ہے. نہ کہیں انہوں نے اپنے آپ کو کسی میت کی صورت دیکھنے کی نفسیات کا اثیر کیا ہے. وہ زندگی کے دباؤ میں آنے کی بجائے اسے مشورہ دینے پر کمر بستہ رہے ہیں. انہیں معلوم ہے کہ دنیا میں ماتم اور شہنائی ہمراہ ہیں.
شادیوں غم کو میر درد نے بھی جڑواں کہا تھا۔ یہ رویہ باقی احمد پوری کی غزل کے مزاج کا نقیب ہے۔ پتھر اور شیشہ، خار اور گل، دن اور رات، صبح و شام، امارت و غربت، ہجر و وصال، نفرت و محبت، عشق و حوث وغیرہ وغیرہ کے تضادات کو باقی احمد پوری کی غزلوں میں پر انداز سے پیش کیا گیا ہے۔ شاعر نے ان کا بیان کرتے ہوئے منفی رویوں کے اندھے کنویں میں گرنے کی بجائے ایک انشائیہ نگار کا سا جانبدارانہ مبصر بننا پسند کیا ہے۔ باقی احمد پوری کی غزلیہ شاعری زندگی کے روشن پہلوؤں کو یوں اجاگر کرتی ہے کہ اس کی تاریکیاں تضادات کے بطور نظر سے اوجل نہیں ہونے پاتی۔ وہ دوسروں کی عیب جوئی سے زیادہ اپنی گریبان فہمی پر توجہ دیتے ہوئے فراق، غم، اداسی، فریب، مکاری، ویرانی، تنہائی، درد، شکست، وحشت، جنون، اسیری، بے وفائی اور اسی نوع کے دیگر احساسات کی نشاتیہ لے برقرار رکھتے ہوئے پیش کرنے پر کانے، یعنی ان خیال کا آہو وادی علم میں سارا دن اگر بھٹکتا رہے تو بھی رات کو بستر نشاط سے جانے کا اہتمام کرتا ہے۔ تاہم کہیں کہیں بشر ان کی آوارگی مردم گزید کی طرف ان کے اشارے سے روح فرسا بھی ہیں۔ تاہم کہیں کہیں بشر یا ان کی مردم گزیدگی کی طرف ان کے اشارے روح فرسا بھی ہیں۔ ان کی شاعری کے نشاتیہ لہجے کی تاثیر میں بسا اوقات ان کی محاورہ بندی، روزمرہ شناسی، رایت لفظی، ضلع جغرافی، تلازمہ کاری اور تمثال آفرینی نے بھی اہم کردار ادا کیا ہے۔ ان کی آنکھیں والی ردیف پر غزل کے چند اشعار اس حوالے سے عمدہ ہیں، میں یہ چھوڑتا ہوں۔ باقی احمد پوری نے خود کہا ہے کہ انہوں نے وحشت میں تار تار لبادہ نہیں کیا، یعنی وہ عشق کی بے ضرر حدوں تک رہے ہیں۔ ان کے خیال میں اگر آرزویں حدوں میں رہیں تو زندگی عیش و سکون سے گزر سکتی ہے۔ شراب کے موضوع کے ساتھ داخلی غم زدگی کو ملا کر وہ یہ کہتے ہیں کہ جو غموں سے بے نیاز ہوں وہ ان کا شغل ساغر و بادہ سے غرض نہیں ہوتا، انہیں شغل ساغر و بادہ سے غرض نہیں ہوتی۔ باقی احمد پوری کے لیے لمحہ حال بہت عام ہے، وہ اسے پوری شدت سے سینے سے لگا کر جینا چاہتے ہیں۔ کل کیا ہوگا وہ اس سے بے نیاز ہیں، انہیں لوگوں کی داستانوں کو رنگین بنانے کا ہنر آتا ہے۔ حافظ شیرازی، عمر خیام، سعدی شیرازی کی شاعری میں موجود پر لطف نشاتیہ احوال نویسی ان کی مقبولیت کا ایک ایسا راز ہے کہ جس پر محققین نے خامہ فرسائی کی ہے۔ یہ خوشخبری ملی ہے کہ غم کے ایام نہیں رہیں گے، رشید معیزہ کے ایام غم نخواہن باد نخواہد ماں، اور بقول اقبال ثبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں، اور یہ کہ بابر بیع گوش کے عالم دوبارہ نیست۔ باقی احمد پوری نے اپنی غزلوں میں فارسی اور اردو غزل کے روشن احساسات سے بھرپور سروکار رکھا ہے اور اپنے عہد کے نشاتیہ پہلوؤں کو غموں اور دکھوں کے بیان کے ساتھ ساتھ اپنے اشعار میں سمویا ہے۔ احمد پوری کی غزلیں تاکلاتی منطق سے گہرے طور پر مربوط ہیں، انہیں دعوے اور جواب دعوے کے بیانیوں پر مکمل عبور ہے۔ زندگی کے متنوع جذبات، تجربات اور احساسات کی ریزہ کاریوں کو اپنی بہت سی غزلوں میں ردیفوں کی مدد سے انہوں نے شیرازہ بند کیا ہے، یعنی غزل کے بطن سے لیکارانہ آہنگ کی بدولت نظمیہ احساس پیدا کرنے کی ہنر آزمائی کی ہے۔ باقی احمد پوری نے تلمیحات کے استعمال سے اپنے زمانے کی حقیقتوں کو پیش کیا ہے۔ ہمارے زمانے کے سیاسی، ثقافتی، اخلاقی، معاشی، سماجی، قومی اور فکری حوالے ان کی غزلوں کے مختلف اشعار میں غیر محسوس سے سامنے آئے۔ وہ جہاں دیدہ انسان ہے اور اسی نسبت سے مردم شناسی میں بھی یکتا ہے۔ باقی احمد پوری نے زبان کے سادہ استعمال سے نسبت رکھتے ہوئے سیل ممتنع کی تاثیریت سے قارئین پر خوشگوار اثرات مرتب کرنے کا کام بطریق آسن کیا ہے۔ وہ زندگی سے ڈرے نہیں ہیں، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتے رہیں۔ ان کی غزلوں کا یہ انداز انہیں اپنے دیگر معاصرین کی غزلوں سے منفرد کرتا ہے۔ اس حوالے سے ان کی ریل کی مصروں والی غزلیں دیکھیں، یہ آپ خود ہی دیکھ لیں گے، وہ سارے مصرے ہیں ان کے،
جو ان کے ہیں کلام میں. تو ان غزلوں کا مطالعہ اس خیال کو تقویت دیتا ہے کہ انسان ہونے کے ناطے شاعر کو سماج سے بہت سی توقعات ہوتی ہیں. اسی طرح سماج کے بھی اس سے کئی مطالبات ہوتے ہیں. اس کی انسانیت پر مشتمل اس کا ضمیر خارجی دنیا سے نبرد آزما رہتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ دنیا اس کی مرضی کے مطابق عمل کرے، لیکن اسے اس وقت مایوسی کا سامنا کرنا پڑتا ہے جب اسے پکا یقین ہو جاتا ہے کہ اسے ہی سماجی تقاضوں کے آگے سر جھکانا ہے. انسان اپنے اونچے نیچے خیالات کا اظہار اپنے رویوں کے وسیلے سے کرتا رہتا ہے. باقی احمد پوری کی غزلوں کی امیجری مانوس امیجری ہے. ان میں انہوں نے اس امر کا اہتمام کیا ہے کہ کوئی ایسا لفظ نہ آنے پائے جو عام قارئین کے لیے مشکل پیدا کرے. اس کے باوجود ان کی غزلوں کے اشعار ان صداقتوں کو سمیٹے ہوئے ہیں جن کی پاسداری اشرف المخلوقات ہونے کے ناطے ہر انسان کے لیے ضروری ہے. مانوی اعتبار سے بھی ان غزلوں کی سادگی پرکاری کی نقیب ہے. بہت شکریہ جی. بہت بہت شکریہ. نہایت ہی مفید، کارآمد اور مدلل گفتگو، عالمانہ تقریر ہم سماعت فرما رہے تھے عالی مرتبت پروفیسر ڈاکٹر سعادت سعید صاحب جی سی یونیورسٹی لاہور سے. اور یہ سب ہم سب کے لیے یہ سعادت کی بات ہے کہ پروفیسر سعادت سعید جیسی شخصیات کا دست شفقت ہم سب کے سروں پہ ہے اور اس طریقے کے علم سے ہم استفادہ حاصل کر لیتے ہیں. محترم دوستوں، پروگرام کے اختتامی مرحلے میں ہماری ایک دوست محترمہ ڈاکٹر نزہت فاطمہ لکھنؤ سے اس وقت آن لائن ہے، اور انہیں بہت پہلے آن لائن ہونا چاہیے تھا لیکن تاخیر سے ہیں. تو میں ان سے چاہوں گا کہ کیا وہ آپ چند الفاظ آج کے اس پروگرام میں اپنا حصہ ڈالنا چاہیں گے؟ محترمہ ڈاکٹر نزہت فاطمہ صاحبہ، کرامت ڈگری کالج لکھنؤ سے. ڈاکٹر نزہت، کیا ہم لوگوں کی آواز آپ تک پہنچ رہی ہے؟ غالباً وہ اس وقت یا تو پور نیٹ ورک کے شکار ہیں یا وہ اپنے چیئر پہ نہیں ہے. بہت بہت شکریہ. ہم پروگرام کی کارروائی کو آگے بڑھاتے ہیں اور خطبہ صدارت کے لیے زحمت سخن دینا چاہیں گے پروفیسر ڈاکٹر سلیم محی الدین صاحب، اورنگ آباد سے اس وقت ہمارے پروگرام میں شامل ہیں. اور یہ آپ کی ہم سب کی خوش قسمتی اور آپ کی محبت کہ ہمارے پروگرام کو کامیاب بنانے کے لیے جب بھی ہمیں ضرورت محسوس ہوتی ہے ہم پروفیسر ڈاکٹر سلیم محی الدین صاحب کو زحمت دیتے ہیں اور آپ ہماری دعوت کو قبول کرتے ہیں. جس بزم میں صحبا ہو نہ ساقی ہو نہ خم ہو، رندوں کو تسلی ہے کہ اس بزم میں تم ہو. زحمت سخن. بہت بہت شکریہ حضرات. یہ ہے کہ سعادت بھائی نے بہت خوبصورت محاکمہ کیا ہے اور آپ کا کہنا بہت بجا ہے کہ سعادت بھائی کو سننا اپنے آپ میں ایک سعادت ہوتی ہے. یہ اللہ کا شکر ہے کہ یہ نیٹ جو ہے وہ فاصلوں کو کم کر دیتا ہے، ورنہ ہم محروم ہی رہتے. یہ ہنگامی صدارت جو ہے تو اس کا فرض بھی پہلے نبھا دیتے ہیں 1-2-3 منٹ میں. آج بہت خوبصورت محفل، ایک بہت منفرد اور منفرد لب و لہجے کے شاعر. میری آواز صاف ہے نا بھائی؟ جی بالکل. جی صاف ہے، بالکل صاف. جی بالکل بالکل، ہم سب ہماتن گوش ہیں سر. تو یہ ہے کہ ایک خوبصورت لب و لہجے کے منفرد لب و لہجے کے شاعر پر بہت خوبصورت محفل. اور آج سب سے پہلے سرور غزالی صاحب نے اظہار خیال کیا جرمنی سے، جنہوں نے جناب باقی احمد پوری کو ایک صاحب اسلوب شاعر قرار دیا. اس کے بعد میمونہ چغلے صاحبہ نے اپنے مضمون کی ایک تلخیص پیش کی جس میں انہوں نے بتایا کہ باقی احمد پوری کی شاعری زندگی کے مختلف پہلوؤں کا احاطہ کرتی ہے اور ان کا جو رویہ ہے زندگی کے تئیں وہ اس کو بحسن خوبی اجاگر کرتی ہے. ڈاکٹر فاطمہ خاتون نے بڑی محنت سے بہت خوبصورت مقالہ پڑھا اور ان کی بہت
ساری شعری فنی خصوصیات کو اجاگر کرنے کی کوشش کی. ہم تھوڑے سے ان کے پیچھے کے پس منظر کے شور کی وجہ سے ان کو پوری طرح سن نہیں پائے، لیکن انہوں نے بہت خوبصورت محاکمہ کیا. ابو طالب علیم صاحب کا مضمون تو میں پڑھ چکا تھا، اور انہوں نے آج بھی بہت خوبصورت بات کی، اور اصل میں آج کی اس گفتگو کو ایک فلسفیانہ بنیاد عطا کی، جو ہمارے سعادت بھائی کے لیے آغاز کے لیے بڑا کارآمد ثابت ہوئی. میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور سب سے اہم مقالہ آج کا جو تھا وہ سعادت سعید صاحب کا تھا، جنہوں نے یہ بتایا کہ باقی احمد پوری مضامین جو ہے سارے اپنے اطراف سے اٹھاتے ہیں، اپنے ماحول سے اٹھاتے ہیں. ان کے تجربات میں وسعت جو ہے وہ ان کی ہجرت اور انسانوں کو پرکھنے کی جو صلاحیت ہے اس کی وجہ سے ان کی شاعری میں بڑا. ایک بہت اہم بات آپ نے بیان کی کہ ان کا جو شاعری کا جو رویہ ہے وہ خواجہ میر درد سے ملتا ہے. دیکھیے میں بھی اس نتیجے پر پہنچا تھا باقی احمد پوری کو پڑھتے ہوئے کہ یہ ایک غزل ایک دائرے میں محدود صنف ہے. اس کا ایک روایت کا ایک دائرہ ہوتا ہے، بڑا مضبوط ہے، اس کو توڑنے کی کوششیں بہت کی گئیں، اور لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ دائرے کو توڑنے کی ہر کوشش ناکام ہی ثابت ہوئی. لیکن باقی احمد پوری کا کمال یہ ہے افروز بھائی کہ انہوں نے اس دائرے کو توڑنے کی کوشش نہیں کی، انہوں نے اس دائرے میں رہتے ہوئے اس کو وسعت عطا کرنے کی کوشش کی ہے. یہ ایک بہت اہم رویہ ہے شاعر کا، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ شعوری طور پر کیا گیا ہے. اس کے اندر جو ہے شاعر کے شعور اور اس کی فکر کا دخل ہے، دخل عمل ہے بالکل. اور اس میں ظاہر ہے آج اتنی آوازیں ہیں، جیسے سعادت بھائی نے بتایا کہ وہ اپنی آس پاس کی آوازوں سے متاثر نہیں ہوا. ضرور انسان اپنے ماحول کا پروردہ ہوتا ہے، لیکن یہ تو آپ کے شعور اور فکر پر منحصر ہے کہ آپ کتنے اثرات قبول کرتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ ان پر کسی ازم کا اور یا کسی شعری رویے کا ان کے اوپر اثر نہیں ہے. جہان باقی کے حوالے سے آپ نے بڑا اہم کام کیا ہے. آپ کو پہلے مبارکباد دینا یہ ضروری ہے کہ باقی احمد پوری کے 11 مجموعے ہم تک کب پہنچیں گے اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن آپ نے جو انتخاب کیا ہے، اور ظاہر ہے کہ باقی احمد پوری کو ہم سیدھا پڑھتے رہے، لیکن جس دن آپ نے باقی احمد پوری پر کام کرنے کی شروعات کی اس دن ہی سمجھ میں آ گیا تھا کہ یہ شاعر اہم ہے، اس کو پڑھنا ضروری ہے، اور ہم نے اسی لحاظ سے اس کو پڑھا. مجھے لگتا ہے کہ وہ سہل ممتنع کے شاعر ہیں. میرا دامن میرے اشکوں سے دھلا رہتا ہے، مطلب بہت سامنے کی بات ہے، ایک دم سیدھی سرل بات ہے. مطلب مصرع ہی کافی ہوتا ہے. اصل میں شعر کی ضرورت بھی نہیں ہوتی ہے. سعادت بھائی بھی اس بات کی گواہی دیں گے کہ شعر کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، ایک مصرع بھی آپ کو زندہ رکھنے کے لیے کافی ہوتا ہے. اور یہ ایک پورا رویہ ہے. تیرگی سے آپ کو میرا پتہ مل جائے گا، تیرگی سے آپ کو میرا پتہ مل جائے گا. آپ کو مطلب یہ ہے کہ پوری شناخت آپ اپنی متعین کرتے چلے جا رہے ہیں. یہ ایک میں نے جو بتایا کہ روایت کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنے آپ کو منوانا غزل کے شاعر کے لیے بڑا بڑا اہم مرحلہ ہوتا ہے، اور باقی احمد پوری نے یہ کام کیا ہے، بحسن و خوبی کیا ہے. یہ ہے کہ میں تو سہل ممتنع کا شاعر اس لیے ان کو کہنا چاہتا ہوں، یعنی مطلب ان کا کلی رویہ نہیں ہے یہ، لیکن ان کے پاس سہل ممتنع کے اشعار بہت زیادہ ملتے ہیں. میں نے جو کچھ بھی محسوس کیا ہے ان کو پڑھتے ہوئے کہ ایک تہذیبی رچاؤ ہے ان کے پاس. مضامین اگرچہ کے سامنے کے نظر آتے ہیں، لیکن اس کے اندر اپنے آپ میں ایک تہداری لیے ہوئے ہوتے ہیں. روایت سے بغاوت مکمل طور پر نہیں ہے، لیکن احتجاج جاری ہے. احتجاج کی لے مدھم ضرور ہے، لیکن ہر جگہ احتجاج موجود ہے. اور وہ احتجاج جو ہے وہ صرف اپنے سماج سے نہیں، اپنے اطراف سے نہیں،
بلکہ انسان سے، انسانی رویوں سے بھی احتجاج ہے، اور یہ بڑا لطیف پہلو ہوتا ہے۔ غزل میں یہ کام غزل ہی میں کیا جا سکتا ہے، نظم میں بڑا مشکل ہے یہ بات، لیکن انسانی رویوں کے خلاف بھی احتجاج، یہ بڑا کمال ہے۔ اور باقی احمد پوری نے اس منصب کو نبھایا ہے، بحسن خوبی نبھایا ہے۔ ہم سب اس بات پر یہ پہنچے ہوئے ہیں کہ وہ ماہر القادری جیسے شاعر کے تلامذہ میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ ظاہر ہے کہ سعادت بھائی نے ان کی جو فنی اور تکنیکی بنیادیں ہیں اس پر بھی بہت سلیقے سے روشنی ڈالی ہے، حالانکہ وہ بہت اختصار سے بڑی تلخیص پیش کی، لیکن سعادت بھائی کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے باقی احمد پوری کے مختلف گوشوں کو ابھارنے کی کوشش کی، ان کی تکنیکی جو فنی صلاحیتیں تھیں ان پر بھی انہوں نے بڑی خوبصورت روشنی ڈالی ہے۔ ایک چیز جو ابھر کر سامنے آتی ہے کہ وہ اپنے فن کے تئیں بہت مخلص ہیں، اور ان کا یہی رویہ جو ہے اسی وجہ سے ان کو جو ہے تو یکسوئی بھی ہے، 11 شعری مجموعے ان کی فنی یکسوئی کا ثبوت ہے، لب و لہجے پر اختیار ہے۔ سب سے اہم بات جو میں یہاں کہنا چاہتا ہوں کہ غزل کے شاعر کے لیے سب سے اہم بات یہ ہوتی ہے کہ اپنا شعر کہے، اپنا شعر نکالنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے، اور باقی احمد پوری نے اپنا شعر کہا ہے، سچا شعر کہا ہے، اور اسی لیے آج وہ ہماری تحسین کے قابل ہے، اور ہم آج اسی لیے یہاں پر جمع ہوئے ہیں۔ میں پھر ایک مرتبہ مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ ایسے خوبصورت شاعر پر ہم نے آج گفتگو کی۔ مجھے نہیں لگتا کہ میں نے حق ادا کیا، مجھے اگر خوشی ہوتی کہ مجھے کچھ پڑھنے کا موقع مل جاتا، میں افروز بھائی کے آخر تک پیچھا کرتا رہا، مجھے پی ڈی ایف دے دیجیے، مجھے پی ڈی ایف دے دیجیے، لیکن یہ ہے کہ میری خوش نصیبی ہے کہ میں باقی احمد پوری کو آپ کی آنکھ سے دیکھ رہا ہوں، اور اللہ نے چاہا تو مجھ تک جہاں باقی بھی پہنچ ہی جائے انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر سلیم محی الدین صاحب، یہ آپ کی شکایت بجا ہے کہ کتاب کی پی ڈی ایف آپ تک تاخیر سے پہنچی، اور نوید میں سناتا چلوں کہ انشاءاللہ بہت جلد بائی پوسٹ آپ کو جہاں باقی کی کاپی مل جائے گی، اور پروفیسر سعادت سعید صاحب تک کتاب نہیں پہنچ سکی، اس کا مجھے افسوس ہے، جبکہ کتاب لاہور میں پہنچی ہوئی ہے پہنچی نہیں ہے، اور وہ آپ تک نہیں پہنچ سکی اس لیے کہ باقی صاحب کچھ چلے گئے صادق آباد، اور وہ یہاں آج کے اس پروگرام میں بھی وہ اپنے سفر کی وجہ سے کہیں تاخیر کے شکار ہو گئے، اور آج اس پروگرام میں بھی شامل نہیں ہے، تو ممکن ہے کہ 1-2 روز میں سر آپ کے پاس کتاب جو ہے پہنچ جائے گی، اور میں کوشش کروں گا کہ بہت جلد جو ہے تمام دوستوں تک کتاب پہنچا دیا جائے۔ اصل میں وہ انٹرنیشنل ڈاک کا سسٹم جو تھوڑا سا کافی ایکسپینسو ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے تھوڑی سی پرابلم ہو رہی ہے، ہاں، تو یہ تھوڑی سی ہم لوگوں کے لیے پریشانی کی، تو لیکن بہرحال چونکہ میں مینجمنٹ کا آدمی ہوں تو ہمیں یہ پڑھایا گیا ہے کہ دنیا میں ایسی کوئی مشکلات نہیں ہے جس کا ہم حل نہ نکال سکیں، تو اس کا بھی حل نکال لیا جائے گا انشاءاللہ جلدی ہی۔ اور آپ سب کا بہت بہت شکریہ گلف اردو کونسل کی جانب سے آج کے اس پروگرام میں شامل تمام دوستوں کا، میں بحیثیت گلف اردو کونسل کے صدر کے میں آپ تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں مفروض ہوں آپ سب کے محبتوں کا کہ آپ سب نے اپنی قیمتی وقت نکال کے آج کے اس پروگرام کو کامیاب بنایا۔ جو دوست آج کے اس پروگرام میں اپنی کسی ایمرجنسی کی وجہ سے شامل نہیں ہو سکے ہیں، ان کے لیے میں دعا گو ہوں کہ وہ ان کی مشکلات اللہ جو ہے آسان کرے۔ بتاتے چلوں کہ آج ہمارے ساتھ ہمارے ٹیبل پہ ہمارے دوست محترم اسلم افغانی صاحب اور شمس زیدی صاحب بھی ہمارے ساتھ دائیں بائیں بیٹھے رہے، اور اس پورے پروگرام سے وہ بھی دونوں بھی لطف اندوز ہوتے رہے۔ پروگرام ریکارڈ ہو چکا ہے، ممکن ہے کہ 10 منٹ کے اندر اندر یہ پروگرام کا لنک جو ہے ہم فیس بک پہ بھی آ جائے گا، اور اپنے اس واٹس ایپ گروپ میں بھی، تاکہ آپ لوگ ریکارڈ کے طور پہ اسے رکھ سکیں۔ تو بہت بہت شکریہ آپ تمام دوستوں کا، اور اس کے ساتھ ہی یار زندہ صحبت باقی، انشاءاللہ پھر ملیں گے اگر اللہ نے سلامت رکھا۔
بہت بہت شکریہ. میں چونکہ اس وقت اپنے ٹریول کو تھوڑا سا ڈیلے کر گیا تھا اس پروگرام کی وجہ سے, تو وہ نیچے ہماری گاڑی میں دوست انتظار کر رہے ہیں. یہاں سے ہمیں جدہ جانا ہے ٹریول کر کے, اور میرا خیال ہے کہ رات کے 12-1 بجے تک میں پہنچ سکوں گا. 5-6 گھنٹے کی ڈرائیو ہے, تو میرے سفر کے لیے بھی آپ سب دعا کیجیے. بہت شکریہ, اور انشاءاللہ رابطہ بنا رہے گا. یار زندہ صحبت باقی. تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ سر.